بسم الله الرحمن الرحيم وعلى الله في أفادك أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ہمارے اس بارہ روزہ دورہ تحقیق المسائل کے بنیادی طور پر دو مقصد نمبر ایک آنے والے طلباء کو اختلافی مسائل پہ اپنا موقف اور مسلک سمجھ آئے نمبر دو اختلافی مسائل میں کام کرنے کا ان کے اندر ذوق پیدا یہ دو بنیادی مقصد ہیں یہ میں اس لیے گزارش کر رہا ہوں عموماً طالب علم سمجھتا ہے 12 دن میں کیا ہم پڑھ سکتے ہیں اگر 12 دن میں اختلافی مسائل میں اپنے موقف کو سمجھ جائیں تو یہ بہت بڑی بات ہے عموماً الجھن تب آتی ہے جب آدمی کو اپنا موقف سمجھ نہیں آتا اگر اپنا موقف سمجھ آ جائے اس پہ دلیل قائم کرنا یہ مشکل نہیں ہے اور موقف سمجھ نہ آئے تو دلیل قائم کرنا بڑا مشکل ہے ہمارے ہاں تمام مسائل میں اپنے موقف کو معلوم کرنے کی سب سے آسان اور سب سے بہترین صورت یہ ہے کہ ہمارے اکابر علماء دیوبند نور اللہ مراقدہم نے جس قدر اردو کے لٹریچر میں اپنے عقائد اور مسائل لکھے ہیں آپ اس کا مطالعہ فرمائیں اور اس کو اپنی توہین نہ سمجھیں کہ میں نے 10 سال تک دورہ حدیث پڑھا ہے دورہ حدیث تک تعلیم حاصل کیا ہے تو میں اردو کتاب کا مطالعہ کیوں کروں اس کو اپنی توہین نہ سمجھیں اس کی وجہ یہ ہے کہ جس قدر مطالعہ حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ کا ہے میرا اور آپ کا نہیں ہے جس قدر وسعت مطالعہ علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کا ہے شیخ الاسلام حضرت سید حسین احمد مدین رحمۃ اللہ علیہ کا ہے حکیم الامت مجدد الملت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا ہے اس قدر ہمارا مطالعہ بھی نہیں ہے اس قدر ہمارا فہم بھی نہیں ہے ان کے پاس مطالعہ بھی تھا فہم بھی تھا تقوی اور دیانت بھی تھی اس لیے ان حضرات نے اگر محنت کر کے کوئی ایک موقف اختیار کیا ہے تو اس موقف کو پڑھ لیں اس کے بعد اصل ماخذ اور مراجع اور بڑی کتابوں کی طرف جائیں ہمارے یہاں فتنے اور گمراہیاں یہاں سے شروع ہوتی ہیں کہ ہم اپنے اکابر کو پڑھنے کے بجائے براہ راست بڑی کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں اس سے بات سمجھنے میں غلط فہمی ہوتی ہے نتیجہ نکلتا ہے کہ اپنے فہم کو اکابر کے فہم کے خلاف جب دیکھتے ہیں اپنے فہم کو قرآن حدیث کہہ دیتے ہیں اور اکابر کے فہم کو رجال کی آرا کہہ دیتے ہیں اور پھر عنوان یہ ہوتا ہے کہ میرے پاس کتاب اللہ ہے اور تمہارے پاس رجال اللہ ہے ہمارے پاس کتاب اللہ ہے تمہارے پاس رحمت اللہ ہے تو جو کتاب اللہ کے اندر ہے وہ رحمت اللہ کے اندر تو نہیں ہے حالانکہ کتنی واضح بات ہے کہ رحمت اللہ بنتا ہی تب ہے جب کتاب اللہ کے موافق ہو اگر کتاب اللہ کے موافق نہ ہو تو رحمت اللہ بنے گا کیسے میں نے گزارش کی تھی کہ اس 12 روزات دورہ تحقیق المسائل کے دوران میں بہت ساری باتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا آپ اس کو قلم بند فرماتے رہیں تو آپ کا بہت فائدہ ہوگا اصولوں کو ذہن میں بٹھا لیں اس لیے اپنا موقف معلوم کرنے کے لیے سب سے آسان اور بہترین صورت یہ ہے اپنے اکابر کے اردو لٹریچر کا مطالعہ فرمائیں مسئلہ وہاں سے پڑھ لیں اس کے بعد آپ کو دلائل میں غلطی نہیں ہوگی اگر کسی موقع پر آپ دلائل کا مطالعہ فرمائیں اور بظاہر دلیل اپنے اکابر کی رائے کے مخالف نظر آئے تو پھر اپنے اساتذہ سے پوچھ لیں کہ میں نے تھانوی کا حضرت مدنی کا ننوتوی رحمۃ اللہ علیہ شیخ الہند کا یہ نظریہ پڑھا ہے اور بظاہر یہ حدیث یا آیت اس کو نظریے کے خلاف نظر آ رہی ہے تو مجھے آپ سمجھائیں کہ نظریہ غلط ہے یا ان کو سمجھنے میں غلطی لگی ہے تو مشائخ سے رجوع فرمائیں گے تو کبھی بھی انشاءاللہ غلط فہمی کا شکار نہیں ہوں گے اور اپنے اکابر کے مسلک پر بڑے آرام کے ساتھ چلتے رہیں گے اللہ ہم سب کو اپنے مشائخ اور اکابر کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے
تو ہمارے اس 12 روزہ دورہ تحقیق المسائل میں دو باتوں پر خاص طور پہ توجہ دی جاتی ہے، نمبر ایک اپنا مسلک سمجھ آ جائے، نمبر دو مسلک کی کام کرنے کا ذوق پیدا ہو جائے۔ اب ظاہر ہے کسی مسئلے پر تمام دلائل اور ان تمام دلائل کا احاطہ اور اس پر اعتراض اور اس کے جواب، وہ تو 12 دن میں نہیں ہو سکتے نا۔ 12 دن میں تو آپ مسئلہ تقلید چلاتے رہیں تو شاید ایک مسئلہ تقلید ہی پورا نہ ہو، اس لیے ہم خلاصے پیش کرتے ہیں تاکہ آپ کو بات سمجھنے میں بہت آسانی ہو۔ یہ فائل آپ کی خدمت میں پیش کر دی ہے تاکہ آپ کو لکھنے کی زحمت گوارا نہ کرنی پڑے اور آسانی کے ساتھ بات آپ کے سامنے اور بات سمجھنے میں دقت پیش نہیں آئے گی۔ میں نے یہ ابتدائی طور پہ آپ خدمت میں بات عرض کی ہے، قرآن کریم اور احادیث کی روشنی میں شریعت کے بنیادی طور پہ دو جز ہیں، نمبر ایک عقائد اور نمبر دو مسائل۔ عقائد میں بنیادی عقیدہ توحید ہے اور مسائل میں بنیادی مسئلہ تقلید ہے۔ عقائد میں بنیادی عقیدہ توحید ہے اور مسائل میں بنیادی مسئلہ تقلید ہے۔ کیوں؟ اگر آدمی توحید کو نہ مانے تو نبوت ماننے کا فائدہ ہی نہیں ہے، اگر توحید نہ مانے تو قیامت ماننے کا فائدہ ہی نہیں۔ کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی دنیا میں اس لیے تشریف لاتے ہیں کہ یہ بتائیں تمہارا اللہ کون ہے۔ تو نبی کا مقصد تو توحید ہے نا، هو الذی ارسل رسولہ بالہدى ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلی۔ نبی تو آتا ہے اس لیے کہ اللہ کے دین کو تمام ادیان پہ غالب کرے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلی جو تقریر ہے وہ یہ ہے، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا۔ تو نبی کی آمد کا مقصد ہی اللہ کی توحید کا تعارف کرانا ہے۔ بنیادی بات یہ ہوتا ہے نبی اللہ کا تعارف بھی کرائے اور اللہ کے احکام امت تک پہنچائے۔ نبی اللہ اور مخلوق کے درمیان واسطے کا کام دیتا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں پہ عمل کریں تو قبر اور قیامت کے اندر آدمی کو راحت ملتی ہے، اور اگر ان باتوں پر عمل نہ کرے تو پھر انسان کا نقصان ہوتا ہے اور تکلیف ملتی ہے۔ تو اصل چیز کیا ہے؟ توحید۔ توحید کے بعد پھر نبوت ہے، اور نبوت کے بعد پھر قیامت ہے۔ پیغمبر کی جو اطاعت ہے وہ اصالتا نہیں ہے، پیغمبر کی اطاعت بھی اللہ کی اطاعت کی وجہ سے ہے۔ اللہ پاک نے حکم دیا ہے پیغمبر کی بات مانو تبھی مانتے ہیں، اگر اللہ پاک فرمائے ان کی بات نہ مانو تو پھر تو کوئی بات نہیں مانتا۔ تو عقائد میں بنیادی عقیدہ توحید کا ہے اور مسائل میں بنیادی مسئلہ تقلید کا ہے۔ بنیادی مسئلہ تقلید کا کیوں ہے؟ کوئی انسان یہ سمجھے کہ میں سارے قرآن کریم کو پڑھ بھی لوں، ساری احادیث بھی پڑھ لوں، اور پھر ان آیات اور احادیث کی روشنی میں ہر مسئلے کا استنباط خود کر لوں، یہ ہر بندے کے بس میں نہیں ہے۔ اس کا حل کیا ہے؟ کہ آدمی قرآن پڑھنے والے سے قرآن لے لے، احادیث پڑھنے والے سے احادیث لے لے، اور جو قرآن احادیث سے مسائل کا استنباط کرتے ہیں ان سے مستنبط شدہ مسئلہ لے لے، تو شریعت پہ عمل کرنا بہت آسان ہوگا۔ تو بس مسائل میں سے بنیادی مسئلہ تقلید ہے۔ اگر تقلید آدمی کو سمجھ آ جائے اور اپنے اکابر اسلاف پر اعتماد پیدا ہو جائے تو شریعت مطہرہ پر عمل کرنا بہت آسان ہوتا ہے، اگر اس پر اعتماد نہ کرے تو عمل کرنا بہت مشکل ہے۔ جب ترک تقلید کے نقصانات آئیں گے تو اس میں انشاءاللہ وضاحت کے ساتھ، مثالوں کے ساتھ آپ کی خدمت وضاحت پیش کروں گا انشاءاللہ۔ فی الحال میں نے عرض کیا کہ عقائد میں بنیادی عقیدہ توحید ہے اور مسائل میں بنیادی مسئلہ تقلید ہے، اس لیے توحید اور تقلید سمجھ آ جائے تو مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ میں نے آپ کی خدمت میں جو سورۃ الفاتحہ تلاوت کی ہے، یہ سورۃ الفاتحہ ام الکتاب ہے۔ ام الکتاب کا معنی پورے قرآن کریم کا خلاصہ ہے۔ قرآن کریم کی 114 سورتیں ہیں، 113 سورتوں میں اللہ پاک نے تفصیل بیان فرمائی ہے، اور سورۃ الفاتحہ میں اس پوری تفصیل کا خلاصہ بیان فرما دی ہے۔ اور خلاصہ کیا ہے؟ اب پوری سورۃ الفاتحہ کو دیکھیں تو دو حصوں میں تقسیم کر لیں، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اس میں اللہ نے توحید بیان فرمائی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین اللہ کی صفتیں ہیں نا، مالک یوم الدین اللہ کی صفت ہے، الرحمن الرحیم اللہ کی صفتیں ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین میں عبادت اور استعانت کا حصر اللہ کے ساتھ ہے، یہ ساری توحید ہے۔ اور اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہم کو صراط مستقیم پر چلا دے۔ صراط مستقیم کا معنی قرآن نے بیان یہ کیا ہے، صراط الذین انعمت علیہم۔ کہتے ہیں القرآن یفسر بعضہ بعضا، تو قرآن جو قرآن کی تفسیر کرے اس سے بہتر تو تفسیر کوئی نہیں کر سکتا۔
قرآن کریم نے صراط مستقیم کی تفسیر کی ہے صراط الذین انعمت علیہم، ان کے راستے پر چلنا جن پر خدا نے انعام فرمایا ہے، اور جن پر انعام کیا وہ کون ہیں؟ اس آیت کی تفسیر آگے پانچویں پارے میں موجود ہے، وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ۔ چار قسم کے طبقات ہیں جن پر اللہ کا خاص انعام ہے، نمبر ایک انبیاء، نمبر دو صحابہ، نمبر تین شہداء، اور نمبر چار اولیاء اور صالحین۔ یہ چار طبقے ہیں۔ میں اکثر کوشش کرتا ہوں طلبا کو یہ بات سمجھاؤں کہ جو بات آپ کو سمجھ آئی ہے یہ بات آپ نے عوام کو کیسے سمجھانی ہے۔ کبھی انسان کے پاس سمجھنے والا دماغ ہوتا ہے لیکن سمجھانے والی زبان نہیں ہوتی۔ اگر سمجھنے والا دماغ نہ ہو تو انسان تب بھی رائے راست سے ہٹ جاتا ہے، اور اگر سمجھنے والا دماغ ہو اور سمجھانے والی زبان نہ ہو تو خود تو رائے راست پہ رہتا ہے لیکن دوسروں کو رائے راست پر نہیں لا سکتا۔ تو دائی کے اندر دو بنیادی چیزیں ہونا ضروری ہیں، نمبر ایک سمجھنے والا دماغ ہو اور نمبر دو سمجھانے والی زبان ہو۔ یہ بات عوام کو آپ نے کیسے سمجھانی ہے، اس کا دیکھیں کتنا آسان طریقہ ہے، آپ ان کو یہ بات سمجھائیں، ایک وہ راستہ ہے جس پر نبی چلتا ہے اور ایک وہ جگہ ہے جہاں پر نبی پہنچتا ہے۔ جس راستے پر نبی چلے اسے صراط مستقیم کہتے ہیں، اور جس جگہ پہ نبی پہنچے اس کو جنت کہتے ہیں۔ اب دیکھو مشکل تو نہیں ہے نا، جس راستے پر صحابہ چلے اس راستے کا نام صراط مستقیم ہے، اور جو صحابہ کی منزل ہے اس کا نام جنت۔ اس لیے ہم کہتے ہیں صراط مستقیم چاہتے ہیں تو اس راستے پر چلیں جہاں پہ نبی چلے ہیں، جہاں پہ صحابہ چلے ہیں، جہاں پہ شہداء چلے ہیں، اور جہاں پہ اولیاء چلے ہیں۔ نتیجہ ہی نکلے گا کہ جس راستے پر وہ چلے اس راستے پر آپ چلے تو آپ وہیں جا کر رکیں گے جہاں پر وہ رکے۔ راستہ جو ٹھیک ہو گیا ہے اب تو منزل کے بھٹکنے کی ضرورت ہی نہیں ہے نا، یہ بات اچھی طرح سمجھیں۔ اور دوسری بات عوام کو آپ کیسے سمجھائیں کہ دیکھیں اللہ رب العزت نے اتنا آسان طریقہ بیان فرمایا ہے کہ اس سے آسان طریقہ شاید دنیا میں ممکن نہ ہو۔ صرف یہ ہے کہ ہم سمجھتے نہیں اور بات سمجھا نہیں سکتے۔ قرآن کریم جتنی فصاحت اور بلاغت اور طاقت کے ساتھ بات کرتا ہے، ہم اس طاقت کے ساتھ بات کو سمجھا نہیں پاتے تو لوگ سمجھتے ہیں شاید قرآن کے اندر کچھ حکم ہے، حالانکہ حکم ہماری زبان کے اندر ہوتا ہے۔ قرآن کریم کا طریقہ یہ ہے، اللہ رب العزت قرآن کریم میں دلائل بھی پیش فرماتے ہیں اور دلائل کے ساتھ ساتھ مثالیں بھی پیش فرماتے ہیں۔ یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، یہ اعبدوا دعویٰ ہے اور الذی خلقکم اس دعوے پر دلیل ہے۔ اللہ دعوے پر دلیلیں بھی پیش فرماتے ہیں، اور جب دلیل عام بندے کو سمجھنا ہے تو اللہ مثال بھی دیتے ہیں۔ ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ، یہ کیوں دی ہے؟ آگے دیکھو ایک مثال دی ہے سترویں پارے میں، یا ایھا الناس ضرب مثلا فاستمعوا لہ ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا لہ۔ اللہ میں دلیل بھی پیش فرما رہے ہیں، اللہ مثال بھی پیش فرما رہے ہیں۔ اس سے معلوم ہوا وہ عالم جو عوام کو قرآن سمجھانا چاہتا ہے وہ دو چیزوں کا اہتمام کرے، اپنے دعوے پر دلائل بھی پیش کرے اور اس کو سمجھانے کے لیے مثالیں بھی پیش کرے۔ اور علماء کا مزاج یہ ہے وہ دلیل کو قبول جلدی کرتے ہیں، اور عوام کا مزاج یہ ہے کہ مثال کو قبول جلدی کرتے ہیں۔ عوام کسے شوق سے سنتی ہے اور علماء قرآن شوق سے سنتے ہیں۔ حضرت امیر شریعت عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ ایک علاقے پر جلسے کے لیے تشریف لے گئے تو انگریز نے حضرت کے خلاف چال یہ چلی کہ چند اوباش قسم کے لڑکے تیار کر لیے، جب حضرت تقریر کے لیے آئیں تو آپ ان کی تقریر نہ ہونے دیں، انڈے ماریں، ٹماٹر ماریں، نعرے ماریں، تقریر نہ ہونے دیں۔ حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ جب پہنچے اس بستی میں یا گاؤں میں تو اصل صورتحال سے شاہ صاحب کو آگاہ کر دیا گیا۔ جب بھی آپ کے یہاں کوئی بڑا آدمی بیان کے لیے آئے تو مقامی صورتحال سے آگاہ فرما دیا کرے۔ بات ساتھی سمجھتے ہم نے آگاہ کر دیا تو مناسب نہیں ہوگا، دل ٹوٹ جائے گا، تو جب عین جلسے میں ان کی ٹھکائی ہوگی تو پھر ان کا دل جڑ جائے گا۔ تو آپ پہلے بتا دے تو اس کا انتظام کر لیں گے نا، ہم پہلے نہیں بتاتے اور موقع پر کہتے ہیں نہیں میں نے مناسب نہیں سمجھا، آپ کو تکلیف ہوگی۔ ہمارے یہاں تخصص کے طلبہ تشریف لاتے ہیں تو میں بات ان کو بڑی تاکید سے کہتا ہوں، اگر ادارے میں یا ہماری ذات میں کوئی کوتاہی دیکھے نا آپ فوراً بتا دیا کریں، ہم اس کی اصلاح کر لیں گے۔ وہ فوراً نہیں بتاتے، ایک غلطی ہوگی، دوسری ہوگی، تیسری ہوگی، وہ غلطی ہے یا نہیں لیکن ان کی نگاہ میں غلطی ہوتی ہے نا، نتیجہ نکلتا ہے ایک مہینے کے بعد چلے جاتے ہیں۔
हम फोन करके पूछते हैं जी आप कहां पर थे, कुछ मैं अफसा जी आ गए। क्यों? बस बहुत सारी बातें ऐसे हैं। मैं कहता हूं भी आओ बताओ तो सही। जब बुलाकर पूछते हैं क्या बात है, कि फलां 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 बात है, मैं कहता हूं आपने पहले क्यों नहीं बताया, हमने सोचा कि आपको तकलीफ होगी। मैंने कहा बाप के जाने पर मैं बहुत खुश हूं। कैसा सादा आदमी है, छोटी छोटी बातें क्यों नहीं बताते कि आपको तकलीफ होगी। और जब वो बातों का बतंगड़ बन जाता है, बिस्तर उठा के निकलते हैं, तो फिर बंदे को तकलीफ होती है खुशी होती है। तो छोटी छोटी बातें बताता रहे, इससे आदमी को तकलीफ नहीं होती, बंदे को खुशी होती है। बाप भी इसका एहतमाम फरमाया करें। हज़रत अमीर शरीयत रहमतुल्लाह अलैह फरमाने लगे, आप किसी तरीके से स्टेज पर मुझे पहुंचा दो, बाकी मैं जानू तो अवाम और लड़के जाने, मुझे स्टेज तक पहुंचाओ। हजरत शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह को स्टेज पर पहुंचा दिया गया। अब वो उबाश किस्म के लौंडे तैयार खड़े थे शाह साहब की तकरीर खराब करने के लिए। हजरत अमीर शरीयत सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने तकरीर शुरू ही नहीं की, फरमाने लगे भाई मेरा दिल कर रहा है आपको एक किस्सा सुनाऊं, अगर आपको हो तो मैं सुना दूं। लोगों ने कहा सुना दें। अब शाह जी ने कुरान नहीं पढ़ा, क्या पढ़ा? किस्सा। और वो जो लड़के रोकने के लिए जलसा आए थे ना, वो भी कह रहे हैं चलो शाह जी किस्सा सुना दो। चलो तकरीर सुनाएंगे तो हम रोकेंगे ना, हमारी ड्यूटी तकरीर रोकने पर है, किस्सा रोकने पर तो नहीं है ना। तो लोग कुरान सुनने से भिदकते हैं, किस्से कहानी से नहीं भिदकते। तो शाह जी ने फरमाया अगर आपको हो तो मैं किस्सा सुनाऊं। लोगों ने कहा जी सुनाओ। अब शाह रहमतुल्लाह ने किस्सा सुनाया, फरमाने लगे एक आदमी मादरजात अंधा था, चौधरी भी था और खूबसूरत भी था। जिस औरत से उसका निकाह हुआ वो खानदान के एतबार से भी घटिया थी और शक्ल की बदसूरत थी, दोनों उसके अंदर सिफतें मौजूद थी। तो उनके गांव में एक आदमी आया, वो सुरमा बेच रहा था। उसने कहा मेरे पास ऐसा सुरमा मौजूद है, अगर 10-15 मरतबा इसकी दो दो सिलाइयां आंखों में डाल ली जाए तो मादरजात अंधे की बिनाई भी वापस आ जाती है। चौधरी ने अपनी बेगम से कहा कि जल्दी जा इस सुरमे को खरीद के ला। वो बाहर गई, उसने सुरमे वाले को बुलाया और बुलाकर उसने कहा ये सुरमा कितने का है? उसने बताया भी 5 रुपए 10 रुपए का है। उसने 10 बताया, इसने 20 रुपए दे दिए, ये 20 रुपए लो और हमारा गांव छोड़ दो, आइंदा हमारे गांव में ना आना। वो सुरमे वाला तो आंखें ठीक करने के लिए नहीं आया, वो तो पैसे कमाने के लिए आया था ना। उसको पैसे मिल गए, उसने गांव को छोड़ दिया। वापस आकर उसने कहा चौधरी साहब तुम भी सादे आदमी हो, अगर ये सुरमे से आंखें वापस आती तो दुनिया में कोई भी अंधा ना होता। वो पागल आदमी मजाक कर रहा था तो तुमने समझा कि शायद सचमुच मेरी बिनाई वापस आ जाए। अब हजरत शाह साहब फरमाने लगे अगर ये दो दो सिलाइयां डाल लेता इसकी बिनाई वापस आ जाती। लेकिन उसको उसका काली कलोटी को पता ये था कि मैंने जिसको अपने हुसन के दाम में फांस रखा है ना, मैं बड़ी खूबसूरत हूं और दुनिया में मुझसे खूबसूरत तो माने जनी ही नहीं है, तेरी अखा होनी है तेन पता लगता कि सोड़ी जनानी है। तुझे पता ही नहीं है। तो वो उसी इश्क के अंदर अपना काम चला रहा था और ये उसे माल खा रही थी। अब उसकी आंखें आती तो हुसन खुल जाना था ना, इसलिए उसने सिलाई डालनी नहीं दी। तो शाह साहब फरमाने लगे बेटा तुम्हारे अंदर ईमान का हुसन मौजूद है, तुम्हारे घर में ये अंग्रेज काला आया जो बदबूदार है और इसको पता है अगर शाह जी ने 2 सिलाइयां डाल दी ना तो बिनाई वापस आनी है, हमें कोई रहने नहीं देगा, अगर तुम इजाजत दो तो 2 सिलाइयां डाल दू। ये शाह साहब ने जुमला फरमाया तो उन्होंने कहा शाह जी पाओ सुरमा। फिर शाह जी ने कुरान शुरू किया, इशा को शुरू किया तो फजर की नमाज तक तकरीर चलती। ये हमारे अकाबिर रहमतुल्लाह थे, वो समझते थे कि अवाम को बात समझानी कैसे है। मैं इसलिए कह रहा था कि अवाम किसों से खुश होती है, अवाम दलायल से खुश नहीं होती। हाँ जब आप उनका मिजाज दलायल वाला बना लेंगे तो फिर दलायल से भी खुश होंगे, लेकिन दलायल के बावजूद किससे सुनने के फिर भी मोहताज रहते हैं। अब देखो मैं अगर शुरू से आती दलायल शुरू कर देता तो शायद आप इतने खुश ना होते जितना शाह जी का किस्सा सुनकर आप खुश हो गए। ये आप खवास है और आपकी हालत है, तो आप खुद फरमाएं अवाम किसों की कितनी मुश्ताक होती होगी। तो ये बात उनको आप समझाएं कैसे, उनको यूं बात समझाएं कि देखिए एक बंदा आपके पास बाहर से आता है मिलने के लिए और शहर से बाहर फोन करता है जी मैं आ रहा हूं तो एड्रेस क्या है। आप उसे एड्रेस समझाते हैं कि जब आप सड़क से उतरे ना तो पहला इशारा आएगा वहां से बाएं तरफ हो जाए, फिर आगे जाएंगे तो अगले इशारे से दाएं तरफ हो जाए, फिर आगे जाएंगे तो गली के अंदर ट्रांसफार्म होगा वहां से फिर दाएं तरफ हो जाए, फिर आगे जाए तो एक और खंभा होगा वहां से बाएं तरफ हो जाए, वहां से आप जाके तो एक मकान पक्का होगा फिर कच्चा होगा फिर आगे कोठी होगी उसके बाद एक नाला होगा, नाला क्रॉस करेंगे तो सजे पास वाला मदरसा है। वो कहते हैं यार मुझे नहीं समझ आ रही। तो मेरे साथ कोई आसान सा रास्ता बताओ। फिर आसान रास्ता आप क्या बताते हैं, आप क्या तो मेहमान है ना, इसका एहतमाम फरमाया करें। मैं चूंकि रोजाना सफर में होता हूं तो हमें इन मुसीबतों से रोजाना गुजरना पड़ता है, इसलिए अपने मेजबान को समझाते हैं आने वाले मेहमान को संभालते कैसे हैं।
आसान तरीका क्या है? आप उन्हें कहिए जी, जब आप मसलन यहां से आप जाते हैं इस्लामाबाद, आप जब मोटरवे से उतरेंगे ना, तो वहां हमारी काले रंग की गाड़ी खड़ी होगी और डबल इशारे उसके जल रहे होंगे, आप उसके पीछे गाड़ी लगा दें, जिस मकान पर गाड़ी रुकेगी ना, बस वही हमारा घर है। इससे आसान सूरत हो सकती है? बोलते नहीं। ये तो अनपढ़ भी समझता है ना, पढ़ा लिखा भी समझता है। उसे को जी आप मोटरवे से उतरे तो जो ही आप आगे वो पेशावर रोड शुरू होता है, वहां काले रंग की हमारी गाड़ी है, उसके डबल इशारे लगे होंगे, तो आप वहां उसके जो उसके पीछे लग जाए, जहां वो रुकेगी हमारा वही घर है। तो जिस तरह ये मिसाल है ना, अल्लाह पाक ने फरमाया अगर तुम मेरी बनाई जन्नत में आना चाहते हो ना, तो फिर अंबिया शुहदा सालिहीन और शुहदा के पीछे लग जाओ, जहां ये रुकेंगे ना वही मेरी जन्नत है। इससे आसान सूरत हो सकती है? बस जो काम औलिया करते रहे आप भी करते रहो, जहां वली आएगा वहां तुम आ जाना, उसका नाम जन्नत है। कितनी अल्लाह पाक ने आसान तरतीब बताई, बात समझ आई? अब मसला क्या है कि पहले बंदे को कुरान समझ आए ना, तो फिर दूसरे को समझा सकता है। मैं इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो दरमियान में दुरूस आते रहे तो मैं आपकी खिदमत में दो बातें अलग अलग समझाऊंगा। एक ये है कुरान समझ कैसे आता है, और दूसरी बात है कुरान पर अमल की तौफीक कैसे मिलती है। कुरान समझ आने के उसूल अलग है और कुरान करीम पर अमल की तरतीब बिल्कुल अलग है। एक तरतीब वो है उस तरतीब से कुरान समझ आता है, और एक तरतीब वो है कि उससे कुरान पे अमल की तौफीक मिलती है। दोनों बातें जरूरी है, कुरान को समझना भी जरूरी है और कुरान पर अमल करना भी जरूरी है। लेकिन इन दो बातों से पहले एक तीसरी बात है कि कुरान को पढ़ना भी जरूरी है, जो आप फजर की नमाज के बाद इशराक तक पढ़ते हैं और इंशाल्लाह पढ़ते रहेंगे, इंशाल्लाह पहले पढ़ना तो शुरू करें ना, उसके बाद फिर समझना शुरू करें, उसके बाद फिर अमल की बारी है। लेकिन पहला मरहला पढ़ने का है। आज पढ़ा है ना आपने, देखो अल्लाह ने कितना अच्छा मौसम बना दिया है। दुआ फरमाए कि अल्लाह ताला बेहतरीन मौसम फरमाए, बारिश इतनी सख्त ना हो कि हमें संभालनी मुश्किल हो जाए, बस मौसम अच्छा हो तो उसको संभालना बहुत आसान होता है। तो मैं ये बता रहा था कि सिरात मुस्तकीम की तफसीर अल्लाह ने खुद समझाई है कि ये सिरात मुस्तकीम की तफसीर है। बात चल पड़ी है तो मैं एक बात और भी आपकी खिदमत में पेश कर दूं। अब अवाम को एक बात समझाओ कि सिरात मुस्तकीम वाले चार तबके हैं। नंबर एक अन्नबीना, नंबर दो अस्सिद्दीकीना, नंबर तीन अश्शुहदा, और नंबर चार अस्सालिहीन। कितने तबके हो गए? चार। बात समझना, जब ये फरमाया मिनन नबीना, इससे मिर्ज़ई और कादियानी निकल गए। क्यों? वो उसको मानते हैं जो नबी नहीं है, उसको मानते हैं जो नबी नहीं। और जब अस्सिद्दीकीना फरमाया तो इससे राफ़िज़ी निकल गए। क्यों? वो सहाबा को नहीं मानते। और जब वश्शुहदा फरमाया तो आले बिदत निकल गए, उनके पास कोई शहीद नहीं है। और जब वस्सालिहीना फरमाया तो फिर ममाती और गैर मुकल्लद निकल गए, वो औलिया को नहीं मानते। देवबंद ही बचे हैं जो नबीयीन को भी मानते हैं, सहाबा को भी मानते हैं, शुहदा भी इनके पास है और औलिया को भी मानते हैं। आप बताओ देवबंदी समझाने कितनी आसान है। लेकिन कुरान करीम से अब तब समझाएं जब बंदे को समझ तो आए ना। मैं इसलिए जब कभी कहता हूं ना कि मेरे पास आगे कोर्स करें, मेरे पास तखस्सुस करें, आम आदमी बहुत ताज्जुब होता है। हम दारुल कराची पढ़े हैं, कहते मेरे पास आओ। हम जामे तो शीत पढ़े, ये कहते मेरे पास आओ। ये बात समझ नहीं आती किसी को। इस पर मैं एक छोटा सा वाकया पेश करता हूं। कोहाट हमारा उलमा कन्वेंशन था, उसके बाद उलमा बैठे जैसे चाय पर बैठते हैं। एक आलिम का मुझे मकामी उलमा ने तारफ कराया कि ये मौलाना का मुताला बड़ा जबरदस्त है, इलम बड़ा पुख्ता है और माशाल्लाह बहुत मजबूत आलिम है। मैंने कहा इनसे को मेरे पास आकर एक साल लगाए। उनको बड़ा ताजुब हुआ कि हमने तारीफ किया, ये उठकर इसका माथा चूम लेगा और ये कह रहे मेरे पास साल लगाए, इसको तो असर ही नहीं है। दाई होता ही वो है जो किसी और से मुतासर ना हो, जो दूसरों से मुतासर होना शुरू हो जाए ना, वो दाई होता ही नहीं है। बात समझ आ रही है? तो उनकी आंखों से ताजुब मैंने भांप लिया कि इनको मेरे जुमले पर बहुत ताजुब हुआ है और ये जुमला मेरा इनको अच्छा नहीं लगा। मैंने उन उलमा की खिदमत में गुजारिश की, बताएं आपका नौजवान बेटा है जो मुकव्वियात खाता है और उगनियात इस्तेमाल करता है और रोजाना वर्जिश करता है, ताकत इतने को उसका जिस्म फटने के करीब, इतनी ताकत वाला है। आपकी ख्वाहिश है कि हमारे बेटे में ताकत तो बहुत है लेकिन ये कुश्ती करना भी सीख ले। आप उसको ऐसे उस्ताद पर लेकर जाते हैं कि जिसके घर में देसी घी का पना पराठा तो गुजा, सूखी रोटी भी कभी खाने के लिए नहीं होती। जो बूढ़ा भी होता है, कमजोर भी होता है, आप कहते हैं हमारे बेटे को लड़ने के गुर सिखा दो। अब बताओ ये आपके बेटे की तोहीन है? बताओ तोहीन तो नहीं है ना। क्यों? ताकत मौजूद थी, लड़ना नहीं आता था।
मैंने कहा इन मौलाना के पास दलाइल की ताकत मौजूद है, इनको अवाम में दलाइल का इस्तेमाल करना नहीं आता। तो मैं ये नहीं कह रहा कि मेरे पास आकर इलम पढ़े, मैं कहता हूं जो इलम इनके पास मौजूद है उसके इस्तेमाल का तरीका सीख लें। अब तो इनकी तोहीन नहीं है ना, उलमा ने कहा जी हमें बात समझ आ गई। तो मैं सिर्फ यही बात कहता हूं कि आप हजरात दलाइल के इस्तेमाल का तरीका करना सीखें। और हर जगह की जबान बिल्कुल अलग अलग होती है, हर जगह की जबान अलग अलग होती है। मैं इंशाल्लाह बातें चलती रहेंगी, मैं अर्ज करता रहूंगा। अभी कराची मेरा तलबा कन्वेंशन था तो मैंने तलबा से गुजारिश की, देखो मैं पैदा एक देहात के अंदर हुआ हूं, ये देहात मेरी जाय पैदाइश है, मैं पैदा एक देहात के अंदर हुआ हूं और पढ़ा मैंने कराची में और काम मैंने दुनिया के ममालिक में किया है। इसका मतलब यह है कि मैं तीनों माहौल जानता हूं, देहात में काम कैसे करना है, कराची जैसे शहरों में कैसे काम करना है और बिरून ममालिक में काम कैसे करना है। तो जो बंदा तीनों माहौल समझता हो उसका शिगिर्द बनना गुआर की बात है। समझ आ रही है बात? भाई एक बंदा बहुत बालाई माहौल को समझता है और निचले माहौल को नहीं जानता, वो निचले माहौल के मुताबिक आपकी रहनुमाई कैसे करेगा? और एक आदमी बिल्कुल निचले माहौल में रहता है, उसने बालाई माहौल को नहीं देखा, वो आपके बाहर के माहौल के मुताबिक रहनुमाई कैसे करेगा? हमें अल्लाह पाक ने यह नेमत अता फरमाई है कि पैदा देहात में है, पढ़े कराची में है और काम दुनिया में किया है, इसलिए देहातों का मिजाज भी जानते हैं, कराची वालों को भी जानते हैं और बैरून की दुनिया का भी जानते हैं। आदमी किसी का मिजाज समझे ना तो फिर बात करनी आसान होती है, और जब मिजाज ही समझना है तो बात करेगा कैसे? अल्लाह हम सबको बात समझने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह हम सबको कौम का मिजाज शनास बनाए। मैं बता रहा था कि सूरत उल फातिहा ये उम्मुल किताब है, 113 सूरतों में तफसील है और इस एक सूरत में इजमाल और खुलासा है। वो मैं बात समझाने लगा था कि सूरत उल फातिहा में बुनियादी तौर पर अल्लाह पाक ने दो बातें बयान फरमाई हैं। आदि सूरत उल फातिहा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से लेके इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन तक तौहीद बयान की है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम से लेके गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलज़्ज़ालीन तक तकलीद बयान की है। आदि फातिहा में तौहीद है और आदि फातिहा में तकलीद है। रईसुल मुनाज़िरीन हुज्जतुल्लाह फिल अर्ज़ हज़रत मौलाना मोहम्मद अमीन सफदर उकाड़वी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, आज दुनिया में दो किस्म के तबके मौजूद हैं, बाद ऐसे हैं कि जो एक बात पे लड़ते हैं और बाद ऐसे हैं वो दूसरी बात पे लड़ते हैं। एक लड़ाका तबका कौन सा है कि आपने नमाज पढ़ी है? जी पढ़ी है। इमाम के पीछे पढ़ी है या अकेले? इमाम के पीछे। इमाम के पीछे फातिहा पढ़ी थी? उन्होंने कहा नहीं। तो फिर तेरी नमाज अल्लाह तक नहीं गई, तेरी नमाज तेरे पास ही रहेगी, कबूल नहीं हुई। और दूसरा बंदा कहता है कि आपके अब्बा जी जिंदा हैं? आपने कहा जी फौत हो गए हैं। कभी उनके लिए कोई साले सवाब भी करते हो? आपने कहा जी बिल्कुल करता हूं, मैं तो हर हफ्ते या इतवार को देख चावल पकाता हूं और फिलहाल मदरसे में तलबा खिलाता हूं, इस देख चावल के ऊपर कभी फातिहा भी पढ़ी है? आपने कहा नहीं पढ़ी। उसने कहा फिर तेरे चावल तेरे बाप तक नहीं रहना, ये तलबा के पास ही रहने। तो वो कहता है अगर इमाम के पीछे फातिहा ना पढ़ो तो नमाज नहीं जाती, और ये कहता है अगर चावल पर फातिहा ना पढ़ो तो फिर चावल नहीं जाते। एक फातिहा खलफल इमाम पे लड़ता है और एक फातिहा अल्लाह ताम पे लड़ता है, और दोनों में नुक्स क्या है? फातिहा खलफल इमाम वाला ये तकलीद को नहीं मानता और फातिहा अल्लाह ताम वाला तौहीद को नहीं मानता। देवबंद वाले फातिहा खलफल इमाम और फातिहा अल्लाह ताम पे लड़ते तो नहीं है लेकिन तौहीद भी मानते हैं, तकलीद भी मानते हैं। तो ये लड़ते नहीं है, ये मानने वाले हैं। मशहूर हमारे बारे में है कि ये लड़ने वाले हैं, हालांकि लड़ने वाले नहीं है बल्कि ये मानने वाले हैं। मैं ये मुख्तलिफ पहलू आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं, अल्लाह करे आवाम को बात समझानी आ जाए आपको। मैं जो मुख्तलिफ पहलू इख्तियार करता हूं ना सबक के दौरान, इसलिए कि आपको बातें समझानी आए कि आवाम को बात समझानी कैसे है, और समझानी आ जाए बस फिर अल्लाह तौफीक अता फरमाए तो काम बहुत आसान हो जाता है। हजरत अलामा डॉक्टर खालिद महमूद साहब दामत बरकात उनके पास में बैठा हुआ था, तो हजरत ने एक बड़ा अजीब वाक्य सुनाया। फरमाने लगे इंग्लैंड में जाके आले बिदत ने आलो सुन्नत वाल जमात अहनाफ देवबंद के खिलाफ एक साजिश शुरू की और गवर्नमेंट से साजिश शुरू कर दी। इन्होंने देखा कि इनका तो इंग्लैंड में बहुत काम शुरू हो गया है, मदारस भी बन गया है, तबलीगी मराकज भी बन गए हैं, खानकाएं भी बन गई हैं और बहुत सारे काम शुरू हो गए। तो इन्होंने इंग्लैंड गवर्नमेंट को यह बावर कराया, ये वो लोग हैं कि जब आप लोग हिंदुस्तान आए थे तो तुम्हारे खिलाफ लड़ते थे, ये वो लोग हैं, इसलिए इनको संभालो वरना हिंदुस्तान में लड़ते थे, अगर इनका काम मजबूत होगा इंग्लैंड में तुम्हारे खिलाफ लड़ेंगे। अब बताओ कितना सख्त हमला है, बात समझ आ रही है? कितना सख्त हमला है
اب اس حملے سے بچنا کتنا مشکل ہے, اور یہ آدمی اکابر سے پوچھے بغیر بچنا چاہے تو بچ نہیں سکتا. علامہ صاحب فرمانے لگے کہ مجھ سے وہاں انگلینڈ کے تبلیغی جماعت کے حباب نے رابطہ کیا کہ ہمارے پاس بھی پرچہ آ گیا ہے اور مدارس اور مساجد میں انگلینڈ حکومت سے پرچہ آ گیا ہے, اپنے قوائف لکھ کر دو, تمہارا تعلق کس سے ہے, انڈیا میں کیسے ہے, پاکستان میں کیسے ہے, کن کن علماء سے ہے. یعنی معلوم کرنا چاہ رہے تھے کہ ان میں دیوبندی کون کون سے ہیں جن نے ہمارے خلاف لڑائیاں کی ہیں. اب یہ بہت مشکل مسئلہ تھا. علامہ صاحب فرمان لے کہ انہیں مجھ سے رابطہ کیا تو میں نے انہیں کہا کہ تم یہ بتاؤ گورنمنٹ کو کہ دیوبندیت ہے کیا, ان کو یہ بتاؤ کہ دیوبندیت کیا ہے, اور تم اپنے پرچے پہ یہ لکھ کے دو. علامہ صاحب نے کیا لکھوایا, فرمانے لگے میں نے ان کو سمجھایا کہ برطانیہ گورنمنٹ سے کہو کہ شاملی کے میدان میں انگریز کے خلاف نوجوان نکلے تھے اور انہوں نے جہاد بھی کیا تھا, قتل و غارت بھی ہوئی تھی, دولت افسر افراد قتل کا شکار بھی ہوئے تھے. مولانا قاسم نوتوی رحمۃ اللہ علیہ اور ہمارے اکابر علماء دیوبند نے سوچا اگر نوجوان کو پڑھنے پہ نہ لگایا تو لڑتے ہی رہیں گے, ان کو لڑائی سے بچانے کے لیے ہم نے دارالعلوم دیوبند مدرسہ بنا لیا, ہم وہ دیوبندی ہیں. بات سمجھ آئی؟ تو ہم نے کہا یہ لڑتے ہی رہیں گے, تو ان کو لڑائیوں سے بچانے کے لیے ہمارے بزرگوں نے مدرسہ بنا لیا تھا تاکہ لڑے نہ یہ پڑھنا شروع کریں, تو اس لیے ہم نے پورے برطانیہ میں پڑھنے کا نظام بنایا تاکہ لڑائی ختم ہو جائے پڑھائی شروع ہو جائے. اب دیکھو بات تو سمجھانے والی ہے نا, اب بات کا طرز اتنا اچھا ہوتا ہے کہ آدمی بڑے آرام سے کسی کو کور کر لیتا ہے. اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ دین دو اجزاء کا نام ہے, دو جز ہے, نمبر ایک تو عقائد اور نمبر دو عقائد میں بنیادی عقیدہ توحید کا ہے, مسائل میں بنیادی مسئلہ تقلید کا ہے. توحید نہ مانے تو باقی عقائد کا فائدہ نہیں, اور تقلید نہ مانے تو باقی شریعت پر عمل کرنا ممکن ہی نہیں ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ یعنی مشکل ہے, ممکن ہی نہیں ہے آدمی تقلید کے بغیر عمل کرے, یہ ہو ہی نہیں سکتا. تقلید ہوگی تو عمل کریں گے, تقلید نہیں ہوگی تو عمل کر ہی نہیں سکتے. میں مضمون سمیٹ رہا ہوں, میں نے گزشتہ سال دورہ تحقیق المسائل میں پورے 6 دن دورہ صرف تقلید کے مسئلے پر لگائے تھے, پورے 6 دن اسی مسئلے. میں نے کہا اس کو 12 دن بھی آپ پلائیں تو مسئلہ پورا مکمل نہیں ہوتا, لیکن باقی مسائل اس دفعہ چونکہ میرے ذمہ اور بھی ہیں اس لیے میں اختصار سے اس مسئلے کو چلاتا ہوں تاکہ باقی جو میرے ذمہ مضامین ہیں وہ سارے مکمل ہو جائیں. تقلید کے مسئلے کو سمجھنے کے لیے بنیادی طور پر 4 چیزیں سمجھیں. نمبر 1 تقلید کی تعریف کیا ہے, نمبر 2 تقلید کے دلائل کیا ہیں, نمبر 3 تقلید پر اعتراضات کے جوابات کیا ہیں, اور نمبر 4 ترک تقلید کے نقصانات کیا ہیں. آپ فائلیں بالکل نہ دیکھیں, بس آپ مجھے دیکھتے رہیں اور سبق سمجھتے رہیں, یہ تو سارا لکھا ہوا ہے, آپ بعد میں اس کو دیکھ لینا. بعض دلائل ایسے ہیں جو میں نے بیان کرنے ہیں اور بعض ایسے ہیں جو میں نے چھوڑ دینے ہیں, وہ آپ کے پاس موجود ہے. میں تو صرف یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ آپ کو نفس مسئلہ سمجھ آ جائے, اس کے بعد الجھن آپ کو انشاءاللہ کبھی نہیں رہے گی کہ تقلید کے اوپر کو بات کرنی مشکل بھی ہوتی ہے. تو تقلید کو سمجھنے کے لیے بنیادی طور پر 4 چیزیں چاہیے. نمبر 1 تقلید کی تعریف کیا ہے, نمبر 2 تقلید کے دلائل کیا ہیں, نمبر 3 تقلید پر اعتراضات کے جوابات کیا ہیں, اور نمبر 4 ترک تقلید کے نقصانات کیا ہیں. تقلید کی تعریف, ایک ہے تقلید کا لغوی معنی اور ایک ہے تقلید کا اصطلاحی معنی. لغوی اور اصطلاحی کا مطلب کیا ہوتا ہے, یہ بات اچھی طرح سمجھ لیں. تقلید کا لغوی معنی اور تقلید کا اصطلاحی معنی, یہ لغوی اصطلاحی کیا ہوتا ہے, یہ بات سمجھ لیں. کسی لفظ کا وہ معنی جو اہل زبان نے متعین کیا ہو اس کو لغوی معنی کہتے ہیں. کسی لفظ کا وہ معنی جو اہل زبان نے متعین اس کو لغوی معنی کہتے ہیں. اور اصطلاحی معنی کسی لفظ کا وہ معنی کہ جو ایک قوم یا ایک فن یا ایک علاقے والے متعین کریں, اسے اس لفظ کا اصطلاحی معنی کہتے ہیں. کبھی لفظ کا اہل زبان کیا معنی اور ہوتا ہے اور اہل فن کیا معنی بالکل اور ہوتا ہے. اچھا کبھی ایک ہی لفظ ہوگا اور فن کے بدلنے سے بھی معنی بدل جائے گا, ایک فن میں جائیں گے تو اور معنی ہوگا اور دوسرے فن میں جائیں گے تو پھر دوسرا معنی ہوگا, بالکل معنی بدل جائے گا. میں اس کی ہر ایک کی مثال دیتا ہوں تاکہ بات سمجھ جائے. اب دیکھیں جیسے ہمارے ایک لفظ ہے, آپ پڑھتے رہتے ہیں لفظ صلات. اب صلات کا لغوی معنی کیا ہے, تحریک الیلیتین. یہ اس کا لغوی معنی ہے اپنے سرین اور چوتڑ کو حرکتیں دینا, حرکت کرنا, یہ نام ہے, یہ لغوی معنی ہے. لیکن شریعت میں اس کا معنی کیا ہے, اب شریعت میں صلات کا معنی تحریک الیلیتین, اگرچہ اصطلاحی معنی میں لغوی معنی آ جاتا ہے
لیکن وہ معنی اصل نہیں ہوتا، شریعت کا جو معنی طے شدہ وہی ہوگا. اب صلات کے اصطلاحی معنی کیا ہے؟ ارکان مخصوصہ مخصوص اوقات میں ادا کرنا، اس کا نام صلات ہے. اذان کا لغوی معنی کیا ہے؟ الاعلام، اعلان کرنا. اور قرآن کریم میں فاذن مؤذن ہے نا قرآن کریم میں. اب اس کا معنی یہ نہیں تو اس نے اذان دی تھی، اس کا معنی اس نے اعلان کیا تھا ایت العید. تو اصطلاحی معنی کیا ہے؟ مخصوص کلمات کو مخصوص اوقات میں ادا کرنا، اب یہ اذان کا اصطلاحی معنی ہے. الصوم کا لغوی معنی الامساک ساعتاً، تھوڑی دیر کے لیے رک جانا. اصطلاحی معنی شریعت نے صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے اور جمع سے رکنے کا نام ہے. حج کا لغوی معنی الحج هو القصد، یہ لغوی معنی ہے. اور اصطلاحی معنی مخصوص ارکان کو مخصوص اوقات میں ادا کرنا، اس کا نام حج ہے. تو لغوی معنی اور ہے، اصطلاحی شریعت میں اس کا معنی اور ہے. جہاد کا لغوی معنی من الجهد والمشقه، اور اصطلاحی معنی اللہ کے راستے میں الائے کلمت اللہ کے لیے دشمنان دین سے قتال کرنا. اب لغوی معنی اور ہے اور اس کا اصطلاحی معنی بالکل الگ ہے. میں ہی بتا رہا تھا کہ لفظ کا لغوی معنی کیا ہے اور لفظ کا اصطلاحی. اچھا، ایک لفظ کا لغوی معنی اور ہوتا ہے اور اہل فن کیا اس کا معنی اور ہوتا ہے. اور بالکل اسی طرح ایک لفظ کا ایک فن میں معنی اور ہوگا، اور جب فن بدلے گا تو معنی بدل جائے گا. ایک فن میں اور معنی دوسرے فن میں. مثلا کلمے کا معنی کیا ہے؟ الکلمۃ لفظ وضع لمانم مفردن مفردن مفردن. کافیہ میں ایسے ہی پڑھتے ہیں نا کیا؟ الکلمۃ لفظ وضع لمانم مفردن مفردن مفردن. اب ایک ہے یہ کلمے کا لغوی معنی ہے، اور یہ کلمہ نا اللہ اکبر، یہ کلمے کا معنی ہے فن نحو کے اندر. لیکن جب فن بدلے گا تو کلمے کا معنی بالکل بدل جائے گا. میں اس کی مثال لوں گا تو آپ کو بات جلدی سمجھ آئے گی. اگر آپ ایک ممتحن بلائیں اور ممتحن آئے حفظ کی درسگاہ میں، اور وہاں کر کسی طالب علم سے کہ ایک کلمہ پڑھو، وہ کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد، ممتحن پاس کرے گا یا فیل؟ دیکھو، حالانکہ وہ تو کلمہ پڑھ رہا ہے، لفظ ولی اعتماد مفردن والا کلمہ تو ہے نا، لیکن اس کو پھر بھی فیل کرے گا. بات اچھی طرح سمجھنا. اچھا، اور اگر یہی کوئی ممتحن ہو اور وہ سرف ناب کی کلاس کے اندر آئے اور سرف ناب کی کلاس کے اندر بیٹھا ہو اور باہر کوئی لڑکے کھیل رہے ہو اور بازاری قسم کی ہو، ان میں سے ایک لڑکا اسے کہتا ہے اوئے گدے تجھے شرم نہیں آتی اوئے گدے، تو یہ ممتحن پوچھتا ہے نحوی لڑکے سے نے کیا کہا؟ اس نے کہا جی کلمہ. تو پاس ہوگا یا فیل؟ پاس ہوگا. اب دیکھو حفظ کی درسگاہ میں کلمہ کے جواب میں بسم اللہ پڑھے تو بھی فیل ہے، اور نحو کی درسگاہ میں کلمے کے جواب میں گدا گئے تو بھی پاس ہے. کیوں؟ اس لیے کہ نحو کے فن میں کلمے کا معنی اور ہوتا ہے اور حفظ کی درسگاہ میں کلمے کا معنی اور ہوتا ہے. تو فن کے بدلنے سے لفظ کا معنی بدل جاتا ہے. یہ بات سمجھ آئے تو آپ کو اپنے اکابر کی عبارات کے سارے سوالات کا جواب مل جائے گا. جتنے غیر مقلدین اعتراض کرتے ہیں نا ہمارے اکابر کی کتب پہ، ان سب کا یہ جواب ایک ہی لفظ ہے، بس ایک بندے کو سمجھانا آ جائے. حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ سے دعا مانگی ہے اور اس میں لکھا ہے علی مشکل کشا کے واسطے. اب دیکھو علی کو مشکل کشا کہنا تو شرک ہے، اور اس میں کیا ہوتا ہے؟ ہمارا وہ طبقہ جو غیر مقلدیت سے متاثر ہے اور مماتیت زدہ ہے، وہ بھی ادھر دوڑنا شروع کر دیتے ہیں کہ دیکھو جی مشکل کشا حاجی امداد اللہ مہاجر مکی نے کہہ دیا، یہ کیسے مباحد ہے؟ اس کا معنی یہ ہے حضرت مولانا گنگوہی، حضرت حکیم الامت تھانوی، حضرت مولانا قاسم ننوتوی رحمۃ اللہ علیہم، کیا یہ چھوٹے درجے کے لوگ تھے جو حضرت کو سمجھ نہیں سکے؟ آپ کو مشرک نظر آیا ہے اور ان نے پیر مشرک ملا، موحدین کو پیر نہیں ملا تھا. اب بات بڑی صاف ہے کہ مشکل کشا کے دو فنوں میں معنی الگ الگ ہیں. اگر مشکل کشا کا معنی عقائد کے باب میں جائیں تو معنی الگ ہوگا، اور اگر مشکل کشا کا معنی فن تصوف میں جائیں تو معنی الگ ہوگا. اب عقائد میں مشکل کشا کا معنی ہے ما فوق الاسباب جو حاجت روائی کرے، اور تصوف مشکل کشا کا معنی کیا ہے؟ کہ جو بندے کو گمراہی سے ہدایت کی طرف لے آئے اور اس کو پاکی ناپاکی سے پاکی کی طرف لے آئے، اس بندے کا تزکیہ باطن کرے. یہ بڑا مشکل کام تھا لیکن شیخ نے کر دیا ہے. اب صوفی کہتا ہے یہ میرا مشکل کشا ہے. کیا مطلب؟ مجھے اس نے مشکل سے نکال دیا ہے. آپ کہتے ہیں نا استاد جی میں اتنا پھنسا ہوا تھا، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آپ کے ایک جملے نے مجھے مشکل سے نکال دیا. کہتے ہیں کہ نہیں؟ اب کیا مانا کہ یہ مشرق ہو گیا، اس نے اللہ کو خدا، استاد کو خدا کے مقابلے میں کھڑا کر دیا. مشکل کشا ایک لفظ ہے جس کا عقیدے کے اندر معنی الگ ہے اور تصوف کے اندر معنی الگ ہے. اب دیکھو کوئی اشکال ہی باقی نہیں رہتا.
اس لیے میں کہہ رہا تھا کہ لغوی معنی اور اصطلاحی معنی کیا ہے یہ سمجھا کریں. یہ لفظ کا لغوی معنی ہے اور یہ لفظ کا اصطلاحی معنی ہے. ایک ہے تقلید کا لغوی معنی اور ایک ہے تقلید کا اصطلاحی معنی. لغوی معنی تقلید کا آپ نے کئی بار پڑھا ہوگا کہ کشاف اصطلاحات الفنون کے اندر ہے, التقلید لغتن جعل القلادۃ فی العنق, گردن کے اندر قلادے کو ڈالنا اس کا نام ہے تقلید. گردن کے اندر قلادے کو ڈالنا اس کا نام ہے. میں قلادے کا ترجمہ نہیں کر رہا چونکہ قلادے کے اپنے دو ترجمے ہیں نا, اس لیے ہم ایک ترجمہ مخصوص متعین کر نہیں سکتے. قلادے کے کتنے ترجمے ہیں؟ دو ہیں, اس لیے ہم ایک ترجمہ نہیں کر رہے. گردن میں قلادے کو ڈالنا اس کا نام ہے, اس کا نام ہے تقلید. یہ اس کا لغوی معنی ہے. اب قلادہ کا معنی ہار بھی ہے اور قلادہ کا معنی پٹا بھی ہے, دونوں معنی آئے ہیں. اگر قلادہ کا معنی پٹا ہو تو یہ بھی روایات کے اندر موجود ہے. صحیح بخاری جلد اول صفحہ 230, باب من قلد القلائد بیدہ. ام المومنین ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے, انا فتلت قلائد ہدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیدی ثم قلدہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیدیہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو قربانی کا جانور تھا اس کے لیے پٹا میں اپنے ہاتھ سے بنایا کرتی تھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ سے جانور کے گلے میں ڈال دیتے. اب یہاں قلادے کا معنی کیا ہے؟ قلادے کا معنی پٹا ہے. اور اسی صحیح بخاری جلد دوم صفحہ 874, باب استعارۃ القلائد. باب استعارہ, یہ میں سمجھتا ہوں کہ حمزہ وسری ہے جس میں درمیانے کلام میں گر جانا ہے. یہ میں دفع دخل مقدر کر رہا ہوں. آپ میں سے کوئی نحو کا ذوق رکھنے والا یہ بعد میں غیبت کا شکار نہ ہو, یہ کیسا استاد ہے اس کو یہ بھی نہیں پتا حمزہ وسری درمیانے کلام میں گر جاتا ہے. یہ بسا اوقات نا پورا لفظ سمجھانے کے لیے ذکر کر دیتے ہیں, باب استعارۃ القلائد. بات سمجھ آ رہی ہے؟ تو سمجھانے کے لیے ذکر کریں تو آپ یہ نہ سمجھیں کہ ان کو نحو نہیں آتی, اس لیے درمیان میں حمزہ وسری دیکھو پڑھ دیا ہے. اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور میں جملے اس لیے کہہ دیتا ہوں کہ آپ میں سے کوئی بندہ غیبت کر کے فجر کی تلاوت ہمارے کھاتے میں ڈال کے ہمارے گناہ اپنے کھاتے میں نہ ڈال دے. ہم چاہتے ہیں جو آپ نے تلاوت کیا وہ آپ کے پاس ہی رہے, اپنے صادق ویسے سالے ثواب کرے تو فرق نہیں پڑتا. کہ سالے ثواب کرنے سے اپنے پاس بھی رہتی ہے اور دوسروں کو بھی مل جاتی ہے, اور غیبت کرنے سے اپنے پاس نہیں رہتی اور دوسروں کو مل جاتی ہے. تو غیبت کر کے دینا ٹھیک ہے, سالے ثواب کر کے دینا ٹھیک ہے؟ آپ کا کبھی ذوق ہو ہمیں ثواب دینے کا تو سالے ثواب کر دیا کرے, غیبت نہ کیا کرے. اس سے آپ کا نقصان ہوگا, ہمارا کوئی نقصان نہیں ہونا. ہمارا کیا بگڑنا ہے؟ پوری دنیا غیبت کر رہی ہے, دو چار کا اضافہ ہوگا تو کیا فرق پڑتا ہے؟ میں نے پہلے آپ سے کہا دائی اور مبلغ کا دل بہت بڑا ہونا چاہیے. بس جب تک دائی اور مبلغ کا دل بڑا نہ ہو وہ دین کا کام کر نہیں سکتا. ام المومنین ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب غزوہ میں گئی ہے تو ان کے پاس ایک ہار تھا جو ان کی بہن حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تھا, اور ادھار مانگ کے ان سے لیا تھا. اس سے یہ بھی پتا چلا کبھی کوئی عورت کپڑا یا زیور کسی سہیلی سے ادھار مانگ کے پہن لے تو اس کے اوپر آپ کو ناک نہیں چڑھانا چاہیے. تجھے شرم نہیں آتی؟ اللہ کے نبی کی بیوی نے اپنی بہن سے ادھار مانگا ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض تو نہیں نہ ہوئے؟ ہم کبھی اتنے خشکے ہو جاتے ہیں کہ جتنی بیوی کو خوشی دینی چاہیے اتنی بھی دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے, اپنی خوشیاں لے لیتے ہیں اور اس کی خوشی کا خیال نہیں کرتے. نبی پاک نے کچھ بھی نہیں فرمایا. جو انہیں ہار پہن کے گئی ہے, ان کا ہار گم گیا تھا, اس کے بارے میں ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, ہلاکت قلادت لاسما, میرے پاس جو میری بہن اسما کا ہار تھا وہ گم ہو گیا. ہلاکت کا معنی کیا ہے؟ ہلاکت کا معنی ہلاک ہونا نہیں ہے, ہلاکت کا معنی یہاں پہ گم ہو گیا ہے. تب دیکھو وہاں قلادے کا معنی پٹا ہے اور یہاں قلادہ کا معنی ہار ہے. اب جب لغوی معنی بیان کریں گے, چال القلادت فی العنق, اب اس کا معنی ہوگا کہ قلادے کو گردن میں ڈالنا. اب اس کا معنی ہار بھی ہے اور اس کا معنی پٹا بھی ہے. غیر مقلد جب بھی شور ڈالیں گے تو وہ یہ کہتے ہیں جی ہم تقلید کیوں کریں, ہم کوئی کتے ہیں کہ اپنے گلے میں پٹا ڈال لیں, ہم کوئی کتے ہیں کہ اپنے گلے میں پٹا ڈال لیں, دیکھو ہم کوئی گھوڑے ہیں کہ اپنے گلے میں رسیاں ڈال لیں. یہ قلادہ کا معنی تو پٹا ہوتا ہے, اور پٹا جانور کے گلے میں ڈالا جاتا ہے. ہم جانور نہیں بلکہ ہم انسان ہیں. حضرت اکاڑوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے قلادے کے دو معنی ہیں, ایک معنی ہار ہے اور ایک معنی پٹا ہے. انسان انسانوں والا معنی لیتے ہیں اور جانور جانوروں والا معنی لیتے ہیں. انسان انسانوں والا معنی لیتے ہیں اور جانور جانوروں والا معنی لیتے ہیں. اب دیکھو جب قلادہ کے دو معنی موجود ہیں, ایک معنی پر اصرار کرنا یا جہالت ہے اور یا بددیانتی ہے. بالکل اسی طرح جس طرح موت کے دو معنی ہیں, موت کے دو معنی ہیں,
ایک معنی خروج روح اور ایک معنی حبس روح. مولانا قاسم نوتوی رحمت اللہ علیہ کو دونوں معنی آتے تھے, وہ دونوں کر لیتے ہیں. مماتیوں کو ایک آتا ہے, وہ ایک ہی کرتے ہیں. ہمیں دونوں معنی آتے ہیں قلادہ کے, دونوں کر لیتے ہیں. اور غیر مقلدین کو ایک آتا ہے تو ایک ہی کرتے ہیں. بات سمجھ آ رہی ہے؟ اب آپ خود فیصلہ کریں کہ غیر مقلدین کا جوڑ اہل حق کے ساتھ ہے یا مماتیت کے ساتھ ہے. آپ اس پہ بالکل پریشان نہ ہوں, ہم نے پورے بیان میں اہل باطل کے خلاف علمی رگڑا لگاتے رہنا ہے. اگر کسی کا ان کے ساتھ تعلق ہو, اس نیت کے ساتھ تو ٹھہریں کہ ہم دلائل سمجھیں اور اپنے مسئلے کو ٹھیک کریں. اور اگر بلا وجہ پریشانی کے شکار ہیں تو آپ جانا چاہیں تو ہم آپ کو چاہنے پر مجبور, رکنے پر مجبور نہیں کریں گے. لیکن یہ ذہن میں رکھ لیں کہ ہمارے پورے دور میں یہ باتیں چلنی ہیں اور اس میں کوئی روح رعایت نہیں ہونی انشاءاللہ العزیز. ہم ذاتیات پہ بک بک نہیں کرتے, شخصیات پر بات نہیں کرتے, ذاتیات پر کیچڑ نہیں چھالتے, لیکن مسئلے نے پورے 12 دن چلنا ہے انشاءاللہ. ہمیں جہاں بھی موقع ملا ہم نے مسئلے کو کھولنا ہے. بات سمجھ آ گئی ہے؟ تو یہ جو میں نے مثال دی اس کو ذہن میں رکھ لیں. تفصیل میں انشاءاللہ جب حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عنوان شروع ہوگا تو وہاں پیش کروں گا. موت کا معنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قبض فرمایا ہے, ان اللہ قبض ارواحکم وردھا الیکم حین شاء. اللہ تعالیٰ تمہاری روح کو قبض فرما لیتے ہیں اور جب چاہتے ہیں روح کو لٹا دیتے ہیں. اب قبض کے کتنے معنی ہیں؟ مولانا قاسم نوتوی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں قبض کے دو معنی ہیں. ایک ہوتا ہے قبض کا معنی خروج اور ایک ہوتا ہے قبض کا معنی حبس. ایک معنی ہے خروج اور ایک معنی ہے حبس. دیکھو مثلا یہ میرے پاس موبائل موجود ہے, یہ موبائل میرے ہاتھ میں نظر آ رہا ہے, دیکھیں نا موبائل میرے ہاتھ میں. اب میں کہوں گا بست تو یہ دی, کیا کہوں گا؟ میں کہتا ہوں بست تو یہ دی, میں نے ہاتھ کو پھیلا دیا ہے. اور اگر میں ہاتھ سمیٹ لوں تو کیا کہوں گا؟ قبض تو یہ دی, میں نے ہاتھ کو سمیٹ لیا ہے. پتہ چلا قبض بمقابلہ بست ان کے ہے. قبض بمقابلہ بل ارض جمیعن قبضتہ. اب یہ قبضتہ کا معنی سمیٹنا ہے یا پھیلانا ہے؟ سمیٹنا ہے. اچھا آپ نے دیکھا یہ جو تلوار وغیرہ کی مٹھی ہوتی ہے اسے کیا کہتے ہیں؟ قبضہ. تو قبضہ کا معنی پھیلانا ہے یا سمیٹنا ہے؟ معلوم ہو کہ قبض کا معنی کیا ہوتا ہے. اب یہ قبض بست ان کے مقابلے میں ہے. اور کبھی قبض کا معنی ہوتا ہے خروج. کیا معنی ہوتا ہے؟ خروج. دیکھیں جیسے ان کے پاس رومال موجود ہے تو میں نے ان سے رومال لے لیا. اب آپ کہیں گے بھئی یہ رومال پیسے مولانا عطا معاویہ کے پاس تھا, اب یہ رومال مولانا الیاس کے پاس ہے. پہلے ان کے پاس تھا نا, اب کس کے پاس ہے؟ میرے پاس. تو ان کے قبضے سے نکل کے بعد میرے قبضے کے اندر آ گیا. اب کہتا ہے یہ میرا, اس پر میرا قبضہ ہے. کیا مانا؟ یہ رومال ان کے پاس نہیں بلکہ رومال میرے پاس ہے. تو جب پہلے میں نے کہا تھا نا بست تو یہ دی, اب یہ قبض تو یہ دی اور بست تو یہ دی. بست ان کا مانا پھیل جانا ہے اور قبض ان کا مانا سمٹ جانا ہے, سمیٹ دینا ہے. اور یہ پہلے ان کے پاس تھا میرے پاس ہے, تو پہلے ان کے قبضے میں تھا اب میرے قبضے میں. تو جب ایک کے قبضے سے نکل کر دوسرے قبضے میں چیز چلی جائے تو اسے کہتے ہیں خروج ہو گیا ہے. اسے کیا کہتے ہیں؟ خروج. مولانا قاسم نوتوی رحمۃ اللہ علیہ کو چونکہ دونوں معنی موت کے آتے تھے اس لیے دونوں معنی فرماتے ہیں کہ جب امتی کی موت آ جائے تو پھر روح کا خروج ہو جاتا ہے, اور جب نبی کی موت آ جائے تو پھر روح کا حبس ہو جاتا ہے. تو چونکہ دو معنی آتے تھے دونوں کر لیے. مماتیوں کو ایک آتا ہے اس ایک پہ اڑ گئے ہیں. اور اس طرح ہمیں قلادہ کے دونوں معنی آتے ہیں, ہم نے دو کر لیے. غیر مقلدین کو ایک آتا ہے اسی پہ تقریریں چل رہی ہیں. غیر مقلد کی جتنی بھی تقریریں سنیں گے کبھی بھول کر بھی وہ بات کہنے کے لیے تیار نہیں ہوتا کہ قلادہ کا ایک معنی ہار بھی ہے. آپ مماتیوں کی جتنی تقریریں سنیں گے وہ کبھی بھول کر بھی یہ نہیں کہتے کہ قبض کا معنی حبس بھی ہے, کبھی نہیں کہتے. اور آپ اندازہ فرمائیں, یقین کریں دیانت کی بھی دیانت کی مت ماری گئی ہے. میں نے ایک مولانا صاحب کا بیان سنا, میرے خلاف 5 گھنٹے کا جلسہ تھا. میں اتنا خوش ہوتا ہوں جب یہ میرے خلاف جلسے کرتے ہیں. میں کہتا ہوں بھی کوئی تو سردردی شروع ہوئی ہے نا, بات سمجھ آئیے. ہمارے اکابر کی جان چھوٹ گئی ہے, اب میں آپ کے سامنے موجود ہوں. ہمیں آپ جتنی گالیاں دیں ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہمارا وجود ہمارے اکابر کو گالیوں سے بچانے کا ذریعہ بن گیا ہے. پہلے تنقید ان پہ ہوتی تھی, اب تنقید ہمارے اوپر ہوتی ہے. یہ اللہ کا احسان اور اللہ کا کرم ہے یا نہیں؟ اللہ کا کرم ہے, اور میں اس کو اللہ کا بہت بڑا احسان سمجھتا ہوں کہ مجھے بک بک کرتے اور میرے اکابر کو انہیں بکنا چھوڑ دیا ہے. 5 گھنٹے کا جلسہ میرے خلاف ہے, اور مجھے اتنا تعجب ہوا. اس مول صاحب فرما رہے ہیں انہوں یہ بھی نہیں پتا حبس آندے کن دن. یہ سمجھتا ہے حبس تو مانے گرمی والی حبس. اب یہ میرے اوپر اعتراض ہو رہا ہے, بات سمجھ آ رہی؟ میرے اوپر اعتراض ہو رہا ہے. کہتے ہیں اتنا جاہل ہے اس کو یہ بھی نہیں پتا حبس کسے کہتے ہیں. یہ سمجھتے حبس کا مانا گرمی والی حبس. میں ساتھ سے کہتا ہوں آدمی اعتراض کرے فرق نہیں ہے, لیکن ایسا اعتراض کرے جو بنتا تو ہو نا.
ایک غیر مقلد میرے اب تقریر کی، مجھے بہت تعجب ہوا، کہتے ہیں ایک بخاری کا صفحہ بھی نہیں پڑھ سکتا، اتنا یہ جاہل ہے. میں نے کہا یار اچھا چلو یہ بھی آپ درگزر کر لیں گے. ایک غیر مقلد تقریر کی، اس نے کہا یہ بخاری چھوڑیں، یہ قرآن کا حافظ بھی نہیں ہے. میں قسم اٹھا کر کہہ سکتا ہوں یہ قرآن کا حافظ نہیں ہے. مجھے خود ایک لڑکے نے کہا، میں نے فون کر کے کہا کہ وہ تو کہتے ہیں میں نے مصلی سنا ہے، کہتے ہیں مصلی سناتا ہے پر حافظ نہیں ہے. آپ بتائیں، یعنی دیانت کی بد دیانتی کی بھی انتہا ہوتی ہے نا. آپ یقین فرمائیں، حضرت اکاڑی رحمۃ اللہ علیہ کا حضرت جامعہ اسلامیہ امدادیہ تشریف لے، میں وہاں پڑھتا تھا، حضرت کے بیان سنے نا ایسے لطیفے سناتے، اللہ گواہ ہے مجھے حضرت کی بات پہ یقین نہیں آتا تھا، خدا گواہ ہے. اور میرے دل میں ایک عجیب سی بات نفرت کے انداز میں چلتی، میرا ذہن یہ ہوتا تھا کہ نہیں یار حضرت ایسی باتیں بنا بنا کے پیش کرتا ہے تقریر کو سجانے کے، ایسے ہو نہیں سکتا، میں یہ سمجھتا تھا. جب ان سے واسطہ پڑا ہے تو میں کہ نہیں حضرت بہت کم بتاتے، تو اس سے بھی آگے. اللہ گواہ ہے میں کہہ رہا ہوں، مجھے بہت تعجب ہوتا تھا حضرت اکاڑوی کی باتیں سن کے، میں کہہ رہا ایسے ہو ہی نہیں سکتا، ایسے جھوٹ بندہ کیسے بول سکتا ہے. لیکن جب واسطہ پڑا ہے اب پتا چلا ہے کہ ان مسالک اور مذاہب کی بنیاد ان نے جھوٹ پہ رکھی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ جھوٹ گناہ ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ مسلک کو پھیلانے کے لیے جھوٹ باعث اجر و ثواب ہے. تو جب ثواب سمجھیں گے پھر تو جتنا بڑا جھوٹ ہوگا اتنی بڑی شاباش ہوگی نا. اللہ ہمیں بات سمجھنے کی توفیق دے. تو قلادہ کے کتنے معنی ہیں؟ ایک معنی ہار اور ایک معنی پٹا. تو غیر مقلد ہمیشہ پٹے پر زور دیتے ہیں، ہم زور پٹے پر نہیں دیتے، ہم کہتے ہیں مانا پٹا بھی ہے اور مانا ہار بھی ہے. اس میں نے رئیس المناظرین حجت اللہ فی اللہ مولانا کاڑوی رحمۃ اللہ علیہ کی بات آپ کی خدمت میں پیش کی ہے. حضرت فرماتے تھے انسان انسانوں والا مانا لیتا ہے اور جانور جانوروں والا مانا لیتا ہے. اگلی بات میں عرض کرتا ہوں، اگلی بات میں نے حضرت رحمۃ اللہ علیہ سے تو نہیں سنی نہ پڑھی ہے، اگلی بات میں عرض کرتا ہوں. حضرت جتنے بڑے تھے ہم اتنے چھوٹے ہیں، لیکن چھوٹے اپنے بڑوں کی باتوں پر حاشیہ تو چڑھا لیتے ہیں نا. ہم نے کہا ہم مان لیتے ہیں کہ قلادہ کا معنی پٹا ہے، تم اس پہ زور دے لو، لیکن یہ دیکھ لو کہ یہ تقلید باب تفیل ہے جو متعدی ہے. تقلید باب تفیل ہے جو متعدی ہے. قلادہ یقلد تقلیدن، اب اس کا معنی قلادہ ڈالنا ہے یا قلادہ پہننا ہے؟ بات سمجھنا اچھی طرح، قلادہ ڈالنا ہے یا پہننا ہے. تو مقلد کا معنی قلادہ ڈالنے والا یا قلادہ پہننے والا؟ تو ہم قلادہ ڈالنے والے یا پہننے والے؟ تو جو قلادہ ڈالتا ہے اگر اس کا معنی پٹا ہو تو وہ انسان ہوتا ہے، اور جو پہنتا ہے وہ انسان نہیں ہوتا. اس لیے ڈالنا ہمارے ذمہ اور پہننا تمہارے ذمہ، ہم انسان ہیں، تم اپنے لیے جو نام مناسب سمجھو تجویز کر لو. بات سمجھ، ہم نہیں کہتے، وہ تو کہتے نہیں ہم کو کتے ہیں ہم پٹا ڈالیں، ہم کو گدھے ہیں کہ ہم پٹا ڈالیں. میں نے کہتے نہیں آپ نے نہیں ڈالنا، ڈالنا تو ہم نے ہے نا، ڈالنے والا انسان ہوتا ہے. آپ پسند فرمائیں کہ آپ کون سا نام پسند، آپ فرمائیں کہ کون سا نام پسند فرمائیں گے. ڈالنا ہمارے ذمہ ہے اور قلادہ ڈلوانا تمہارے ذمہ ہے. تو مقلد کا معنی قلادہ ڈالنے والا یا قلادہ پہننے والا؟ ڈالنے والا. اس لیے ہمیں کوئی ٹینشن نہیں ہے، اگر قلادے کا معنی پٹا ہو تو آپ تب بھی پریشان نہ ہوا کرو، آپ کہا کرو بھی ہم نے قلادہ ڈالنا ہے اور ہم نے آپ کے گلے میں ڈالنا ہے. اس لیے تم بتاؤ گے تم کیا بننا پسند فرماؤ گے. اگر وہ نہ بتائیں کیا بننا پسند فرمائیں گے تو آپ خود انہیں کہہ دیا کرو کہ ہم نے جتنے جانور دیکھے ہیں ان میں ایک جانور ایسا ہے جو بالکل تمہارے مطابق ہے، تو بہتر ہے وہی نام لے لیں تو مناسب ہوگا. میں اکثر ساتھیوں کی بات سمجھاتا ہوں کہ دنیا میں بہت سارے جانوروں کے نام کسی خاص وصف کو بیان کرنے کے لیے ذکر کیے جاتے ہیں. کسی کہنا فلاں بندہ بہت دلیر ہے تو کیا کہتے ہیں؟ شیر. کیا کہتے ہیں؟ شیر. اور اگر یہ کہنا ہو کہ بہت چلاک ہے تو کیا کہتے ہیں؟ لومڑی ہے. اور اگر بتانا بہت ڈرپوک ہے تو کیا کہتے ہیں؟ گیدڑ ہے. اور اگر بتانا بہت سست ہے تو کیا کہتے ہیں؟ جی کچھوا. اور اگر یہ بتانا کہ فلاں بندہ بہت تیز ہے تو پھر جی خرگوش کی ہے، چیتا بھی ہے. اور یہ بتانا کہ بہت بیوقوف ہے تو پھر گدا. اب سمجھ آ گئی ہے نا. اس لیے اگر غیر مقلدین کے نام پسند کرنا ہے تو ان کے لیے بہترین نام یہ ہے جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا ہے، اور یہ بالکل ان کے ساتھ ملتا اور جلتا اور ان کی شان کے لائق ہے. ہم نے کوئی الگ بات نہیں کی. میں اس پر قرینے پیش کیا کرتا ہوں، آپ ایک قرینہ سماعت فرمائیں. قرآن کریم میں ہے قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، وہ ایمان والے کامیاب ہو گئے جو اپنی نماز میں خشوع کرتے ہیں. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے خشوع کی تعریف یہ کی ہے، مخبتون متوازعون
لا يلتفتون يمينا ولا شمالا ولا يرفعون ايديهم في الصلاه. معلوم ہوا خشوع کرنے والا وہ ہے کہ جو اپنی نماز میں رفع الیدین نہ کرے, یہ خشوع والا ہے. دوسری قرآن کریم کی آیت ہے کہ نماز کن پر باری ہے, انہا لکبیرت الا علی الخاشعین, جو خشوع کرنے والے ہیں ان پر نماز ہلکی ہے اور جو خشوع نہ کرے ان پر نماز بھاری ہے. تو ترک رفع الیدین والی نماز یہ خشوع والی ہے اور رفع الیدین والی نماز یہ خلاف خشوع والی ہے. معلوم ہوا کہ رفع الیدین کریں تو نماز بھاری ہو جاتی ہے اور رفع الیدین نہ کریں تو نماز ہلکی ہو جاتی ہے. بات سمجھ آ گئی ہے؟ اب مجھے بتائیں وہ کون سا جانور ہے کہ جس کے اوپر بوجھ نہ ڈالیں تو اس کی ٹانگیں سیدھی ہوتی ہیں اور بوجھ ڈالیں تو ٹانگیں چوڑی ہو جاتی ہیں؟ جی گدھا. سمجھ آ گئی نا؟ اب دیکھو گدھا بالکل ٹھیک کھڑا ہوتا ہے, جب بوجھ ڈالو تو ٹانگ فوراً کھڑی کر لیتا ہے. اس طرح غیر مقلد بالکل ٹھیک کھڑا ہوتا ہے, جب رفع الیدین بوجھ والی نماز شروع کرے تو اس ٹانگیں کھل جاتی ہیں. تو یہ گدھے کا وصف ہے کہ جب تک بوجھ نہ ہو تو ٹانگ اس کی نہیں کھلتی اور بوجھ ڈالیں تو ٹانگ کھول لیتا ہے. دوسرا میں عرض کیا کرتا ہوں کہ آپ دیکھ لیں گدھے کا وصف کیا ہے. اگر آپ گدھے کی کمر پہ پانچ من گندم ڈالیں تو اٹھا لیتا ہے, پانچ من گندم اس کی کمر پہ رکھے تو اٹھا لیتا ہے, اور آدھے چھٹانگ کی جالی والی ٹوپی اس کے سر پہ رکھے تو بھی سر ہلا کے پھینک دیتا ہے. گدھا اپنی کمر پہ بوجھ اٹھا لے گا, اپنے سر پہ کمر اٹھا بوجھ اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہوتا. غیر مقلد کو دیکھ لو, خاص سردی ہی کیوں نہ ہو یہ سویٹر بھی پہن لے گا, گرم قمیص بھی پہن لے گا, اوپر یہ کوٹ بھی پہن لے گا, نیچے بنیان بھی پہن لے گا, اور جہاد کے نام پہ دھوکہ دینے کے لیے یہ دو چار کلاش میگزینیں بھی اٹھا لے گا اور اس کے سر پہ جالی کی ٹوپی رکھو گے تو بھی پھینک دے گا. تو کمر پہ بوجھ اٹھانا اور سر پہ نہ اٹھانا یہ کس کی نشانی ہے؟ گدھے. اس لیے ہم کہتے ہیں اللہ میں بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. میں کئی بار یہ بیانات میں عرض کرتا ہوں, مجھے کوئی بندہ کہے نا کہ جی غیر مقلدین کے لیے دعا کرو یہ سر پہ ٹوپیاں رکھے, میں کہتا ہوں میں دعا کرتا ہوں اللہ ان کو عقل عطا فرمائے, اللہ سمجھ عطا فرمائے. بندہ سوچتا ہے کہ ہم نے دعا کون سی کرائی ہے اور مولانا دعا کون سی کرتے ہیں. میں کہتا ہوں جس بندے کے پاس پیسے موجود ہو اس کو پیسے سنبھالنے کے لیے بٹوا بھی چاہیے, اور جس کے پاس پیسے ہی نہیں ہے اس نے بٹوا کرنا کیا ہے. جس بندے کے پاس عقل ہوگی اس کو عقل کی حفاظت کی ٹوپی اور پگڑی بھی چاہیے, جس میں عقل ہی نہیں ہے بتاؤ اس نے ٹوپی اور پگڑی کیا کرنی ہے. تو بے عقل کو بیوقوف کہتے ہیں نا, اسی بیوقوف کو گدھا کہتے ہیں. اس لیے ہم نے کہا ہمارے ذمہ پٹا ڈالنا ہے اور تمہارے ذمہ ڈلوانا ہے, تم جو نام مناسب سمجھو تجویز کر لو, لیکن ہمارے خیال میں مناسب یہ ہے کہ تم گدھا تجویز کرو, اس لیے کہ تمہاری حیثیت کے مطابق ہے. اگر بیان کے دوران کبھی ایسی بات آپ سن لیں نا, ایک بار ذہن نشین فرمائیں. ہمارے بعض حضرات وہ جو صوفی ہوتے نہیں ہیں متصوف ہوتے ہیں, صوفی نہیں ہوتے, خام خواہ تصوف کا لبادہ اڑا ہوتا ہے. ان کی نجی زندگی اتنی پلیت ہوتی ہے کہ ساتھ شیطان کو بھی شرم آئے, اور جب ہمارے بیانات سنیں گے تو ان کے اعتراضات ایسے کرتے ہیں کہ جیسے اس سے بڑا دنیا میں علامہ کوئی نہیں ہے. اس طرح دیکھو جی, ایک کو گال کرنے والی تھی, یہ کو بات کہنے والی تھی, یہ کیسی مثال بیان میں دے دی ہے. مولانا کو شرم نہیں آتی ایسی باتیں کہتے ہوئے, ایسی زبان استعمال نہیں کرنی چاہیے. مولانا کی حیثیت دیکھو, اپنی عظمت دیکھو, اپنی عظمت کا خیال کرو, یہ بات تو تمہیں زیب نہیں دیتی. اچھا جب قرآن کریم پڑھتے ہیں کہتے ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا ما بعوضۃ فما فوقها, استاد کہتے ہیں یہاں سوال پیدا ہوتا ہے اللہ نے اپنے کلام میں مکھی اور مچھر کی مثال کیوں دی ہے. کہتے ہیں اس کا جواب یہ ہے کہ مثال کا ممثل کی شان کے مطابق ہونا ضروری نہیں, بلکہ ممثل لہو کی حیثیت کے مطابق ہونا ضروری ہے. وہاں جو آپ دے دیا تھا ہمارے اوپر آپ کو کیوں اعتراض ہو گیا ہے؟ آپ یہ نہ دیکھو کہ یہ جو مثال دی ہے ان کی شان کے مناسب ہے کہ نہیں, یہ دیکھو ان کی حیثیت کے مطابق ہے یا نہیں. اب بات سمجھ آ رہی ہے؟ میں یہ دفعہ دخل مقدر اس لیے کرتا ہوں کہ آپ میں سے بعض صوفیہ غیبت کر کے اپنے نوافل ہمیں نہ دینا شروع کرے. اپنے نفل اپنے پاس رکھو, اسال ثواب کرو تاکہ تمہارے پاس بھی رہ جائے ہمارے پاس بھی رہ جائے. مجھے یہ بڑا خطرہ رہتا ہے کہ غیبت کر کے اپنا سارا نفل ہمارے پاس سپلائی نہ کر دے, کچھ اپنے پاس بھی رکھا کرو. سب نے مرنے کے بعد اللہ کی عدالت میں جانا ہے اور نیک اعمال کی سب کو ضرورت پڑے گی. بات ٹھیک ہے یا نہیں؟ اپنے طلبہ کی خیر خائی کا خیال کرنا چاہیے. اس لیے میں دفعہ دخل مقدر درمیان میں کرتا رہتا ہوں تاکہ غیبت کا آپ شکار نہ ہوں. تو ایک ہے تقلید کا لغوی معنی ذہن میں آ گیا, اور دوسرا تقلید کا اصطلاحی معنی. تقلید کا اصطلاحی معنی جو کشاف اصطلاحات الفنون کے اندر ہے, التقلید و اتباع الانسان غیره فیما یقول او یفعل معتقدا للحقیقه من غیر نظر الى الدلیل. یہ بات اچھی طرح سمجھنا, یہ اچھی طرح بات سمجھنا.
ان نے تعریف کیا کی ہے؟ اتباع الانسان غیرہ فیما یقول او یفعل، کسی انسان کا دوسرے کی بات یا دوسرے کے عمل کو مان لینا، من غیر نظر الی الدلیل، دلیل کی طرف نہیں دیکھا، اس کے مسئلے کو دیکھ لیا ہے، دلیل کا مطالبہ نہیں کیا، اس سے مسئلہ پوچھ لیا ہے، کان ھذا المتبع، گویا کہ شخص جو اتباع کرنے والا ہے اور مسئلہ ماننے والا ہے، جعل قول الغیر او فعلہ، یہ دوسرے کے قول یا فعل کو اپنے گلے کا ہار بنانے لگا ہے، کیوں؟ من غیر مطالبہ دلیل، بغیر دلیل کا مطالبہ کیے ہوئے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ اس کو اپنے الفاظ میں الاقتصاد میں یوں نقل کیا ہے، تقلید کہتے ہیں کسی کا قول محض اس حسن ظن پر مان لینا کہ وہ دلیل کے موافق بتلا دے گا اور اس سے دلیل کی تحقیق نہ کرنا۔ اب اس دونوں تعریفوں کا عربی اردو کا خلاصہ کیا ہے؟ کسی بندے سے مسئلہ پوچھنا اور اس سے دلیل کا مطالبہ نہ کرنا، لیکن یہ اعتماد ہو کہ اس کے بعد دلیل موجود ہے۔ بات سمجھ آ گئی ہے؟ یہ پتا ہو کہ اس کے بعد دلیل موجود ہے لیکن اس سے دلیل کا مطالبہ نہ کریں، اس کا نام تقلید ہے جو ہمارے اکابر نے لکھی ہے۔ میں ایک تقلید آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، اور یہ تقلید پر ہونے والے سارے اعتراضات کی روشنی میں یہ تقلید کا تعریف مرتب کی گئی ہے۔ اگر یہ تعریف ذہن میں رکھ لیں تو پھر تعریف پر ہونے والے سارے اشکالات کا وجود ختم ہو جاتا ہے۔ وہ تعریف کیا ہے؟ مسائل اجتہادیہ میں غیر مجتہد کا ایسے مجتہد کے مفتا بہا مسائل کو بلا مطالبہ دلیل مان لینا جس کا مجتہد ہونا دلیل شرعی سے ثابت ہو اور اس کا مذہب اصولا و فروعا مدون ہو کر مقلد کے پاس تواتر کے ساتھ پہنچا ہو، یہ تقلید کی تعریف ہے۔ میں فوائد قیود کی بیان کروں گا تو بڑے آرام سے مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ہم نے تقلید کی تعریف میں پہلا لفظ کیا کہا؟ آپ ذہن میں رکھ لیں، مسائل اجتہادیہ میں۔ کیا لفظ ہے؟ مسائل اجتہادیہ میں۔ توجہ، یہ کیوں کہا؟ اس میں دائرہ تقلید کو بیان کیا ہے کہ تقلید کن کن مسائل میں ہوتی ہے اور تقلید کن کن مسائل میں نہیں ہوتی۔ اس کی ذرا تفصیل سنیں، مسائل کی دو قسمیں ہیں، نمبر ایک مسائل واضح، نمبر دو مسائل غیر واضح۔ واضح مسائل کے اندر تقلید نہیں ہوتی، خواہ وہ قرآن کریم کے اندر ہو، خواہ وہ حدیث مبارک کے اندر ہو۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے رب العالمین ہے، اب اس پہ کیا تقلید کرنی ہے؟ یہ بات تو صاف سمجھ آ رہی ہے۔ تو جو مسائل بالکل واضح ہوں اس کے اندر تقلید نہیں ہوتی، تقلید کس میں؟ مسائل غیر واضح۔ مسائل غیر واضح کی پانچ قسمیں ہیں، ذرا اس کو نوٹ فرمائیں۔ نمبر ایک مسائل غیر منصوصہ، مسئلہ موجود ہے لیکن اس پر قرآن یا قرآن کی آیت موجود نہ قرآن میں ہے نہ حدیث مبارک میں ہے۔ اس کی دو مثالیں دیں، نمبر ایک مسئلہ اس کی اصل تو قرآن میں ہے لیکن مسئلہ قرآن میں نہیں ہے، اس کی اصل تو حدیث میں ہے لیکن مسئلہ حدیث مبارک میں نہیں۔ مجتہد یا آیت سے مسئلہ نکالتا ہے یا حدیث مبارک سے نکالتا ہے۔ قرآن کریم کی مثال سمجھے، یا ایھا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون۔ اب دیکھو اس آیت میں اللہ رب العزت نے شراب کا نجس ہونا بیان فرمایا ہے، جب نجس ہونا بیان فرمایا تو حرام ہونا خود بخود سمجھ میں آ گیا۔ بات سمجھ آ گئی ہے؟ چونکہ حرام اور نجس میں عام خاص مطلق کی نسبت ہے، جو نجس ہوگا وہ حرام ضرور ہوگا لیکن جو حرام اس کا نجس ہونا ضروری نہیں۔ ایک آدمی بینک سے جاتا ہے اور سود کا روپیہ لیتا ہے، بالکل حرام ہے لیکن وہ سود کا روپیہ ناپاک تو نہیں ہے نا۔ ایک آدمی نے کسی قلم چوری کیا ہے اور اپنے کپڑے کے ساتھ لگا لیا ہے تو کپڑا ناپاک ہو جائے گا؟ یہ چوری کا اگر قلم ہو وہ حرام تو ہے لیکن وہ چوری کا قلم ناپاک نہیں۔ کتنی ایسی چیزیں ہیں جو حرام ہے لیکن وہ ناپاک نہیں ہوتی، لیکن جو چیز ناپاک ہوگی اس کا حرام ہونا ضروری ہے۔ اللہ نے یہاں پر اس کو نجس فرمایا ہے، اس کو حرام نہیں فرمایا۔ اگر حرام کہتے تو شراب کا نجس ہونا سمجھ نہیں آنا تھا، لیکن جب شراب کو نجس کہا تو نجاست بھی سمجھ آ گئی اور شراب کی حرمت بھی سمجھ آ گئی۔ دنیا میں جب بھی کوئی چیز حرام ہوتی ہے نا تو حرمت کی تین وجوہوں میں سے ایک وجہ ہوتی ہے، یا حرام ہوتی ہے اس وجہ سے کہ وہ ناپاک ہے، جیسے شراب ہے، پیشاب ہے، پخانہ ہے، ناپاک ہے۔ نمبر دو کبھی حرام ہوتی ہے اس وجہ سے کہ اس سے بندے کو تکلیف ہوتی ہے، جیسے مٹی کا کھانا حرام ہے، کیوں؟ اس وجہ سے کہ مٹی کھانے سے نقصان ہوتا ہے، زہر کھانے سے نقصان ہوتا ہے۔ اور کبھی چیز حرام ہوتی ہے اس کی تکریم اور شرافت کی وجہ سے، جیسے آدمی کا گوشت حرام ہے، کوئی آدمی یہاں سے کاٹے اور کھائے، یہ کیوں حرام ہے؟
आदमी की तकरीम और आदमी की हुरमत के एहतराम की वजह से। तो हुरमत की तीन वजह हैं, कभी नजासत और कभी नुकसान जरर और कभी तकरीम। तो अल्लाह पाक ने यहां पर हराम के लफ्ज की बजाय लफ्ज नजस इस्तेमाल किया है ताकि हुरमत भी समझ आ जाए। अब यहां से शराब की हुरमत तो समझ आई है, लेकिन भंग की हुरमत समझ में भंग का जिक्र नहीं किया, लेकिन भंग की हुरमत समझ आ रही है। क्यों? अल्लाह ने यहां शराब को लफ्ज खमर फरमाया, और खमर कहते हैं मुखामरा, अकल को ढांप लेना। मालूम होता है हर ऐसी चीज जिसके इस्तेमाल करने से अकल के ऊपर पर्दा पड़ जाए और आदमी वो काम करे जो बेअकल करते हैं, ये हराम होती है। तो जो काम शराब करता है, अगर वही काम भंग करती है, हम कहेंगे भंग हराम है। क्यों? इस पर दलील कुरान करीम की आयत है। अब भंग का तस्करा नस में नहीं है, लेकिन भंग की असर इल्लत नस के अंदर मौजूद थी, जो मुज्तहिद ने इल्लत भी निकाली है और इल्लत के बाद मसला भी निकाल लिया है। हदीस मुबारक में आपने कई बार हदीस सुनी है, सही बुखारी किताब तिब बाबुन इजा वका जुबाब फिल इना, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हदीस नकल की है। हज़रत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, इजा वका जुबाब फी इनाई अहदिकुम, अगर तुम में से किसी के बर्तन में, यानी उस बर्तन में जिसमें खाना या पानी मौजूद हो, उसमें अगर मक्खी गिर जाए, फल या मिसो, इस मक्खी को डुबो दे, और कुल्ला हो, पूरी मक्खी को डुबोए। क्यों? सुम्मल यात्रा हो, फिर उसको बाहर निकाल दे, पहले मक्खी डुबोए और फिर निकाले। डुबोने की वजह अल्लाह के नबी ने बता दी है, फइन्ना फी अहदे जनाहैही शिफाअन वफिल आखिर दाअन, मक्खी के एक पर में शिफा होती है और एक पर में बीमारी होती है। जब मक्खी गिरी है, हो सकता है उसका बीमारी वाला पर गिरा हो, जब आपने मक्खी को डुबो दिया तो साथ शिफा वाला पर भी गिर गया। आज इस बार में कहते हैं बैलेंस बराबर हो गया, जैसे खाना पहले था ऐसे खाना अब है। अगर पहले इसके अंदर बीमारी थी तो मक्खी की वजह से शिफा नहीं है, और अगर पहले शिफा थी तो मक्खी की वजह से बीमारी नहीं आई, रसूलुल्लाह सल्लम बता दिया। अब यहां पर दो मसले बयान हुए हैं, नंबर एक मक्खी गिरे तो डुबो दो, नंबर दो मक्खी को निकाल लो और खाने को इस्तेमाल कर लो। अब मक्खी को निकालकर खाना इस्तेमाल करना क्यों जायज है? इसकी वजह इमाम आजम अबू हनीफा नुमान बिन साबित रहमतुल्लाह ने बयान फरमाई कि मक्खी एक ऐसा जानवर है कि जिसकी रगों में गर्दश करने वाला खून मौजूद नहीं, लिहाजा हर वो जानवर कि जिसकी रगों में गर्दश करने वाला खून मौजूद ना हो, जो हुक्म मक्खी का वही हुक्म उस जानवर का होगा। अब मच्छर को देख लें, भेड़ को देख लें, और या जुगनू को देख लें, चींटी देख लें, ये सब के अहकाम इसके अंदर आ गए। अब हम कहेंगे कि मक्खी अगर पानी या खाने में गिर जाए, उस खाने का इस्तेमाल करना जायज है हदीस मुबारक की वजह से, और अगर मच्छर गिर जाए तो उसका इस्तेमाल भी जायज हदीस मुबारक की वजह से। फर्क क्या है? मक्खी वाला मसला सराहतन मस्कूर है और मच्छर वाला मसला सराहतन मस्कूर नहीं। मुज्तहिद ने मसले की इल्लत भी बताई है और साथ मसला भी निकाल दिया है। तो मसाइले गैर वाजिया में पहली किस्म कौन सी है? गैर मनसूसा। नंबर दो मसाइले मनसूसा मुतारिजा। क्या मतलब? मसला नस में मौजूद है लेकिन उस मसले पे दो नसें हैं, दोनों नसूस का आपस में तारुज है। पहले इसकी मिसाल कुरान करीम से समझे, सूरतुल बकरा आयत नंबर 234, वल्लज़ीन मिनकुम यज़रून अज़वाजा यतरब्बसन बिअन्फुसिहिन्न अरबअत अशहरिन व अशरा, खामिद फौत हो जाए औरत की दर 4 माह 10 दिन है। यही मसला सूरतुल बकरा 240 नंबर आयत में, वो उसके अल्फाज क्या है? वल्लज़ीन यतवफ़ौन मिनकुम यज़रून अज़वाजा वसीयत लि अज़वाजिहिम मतअन इलल हौल गैरा इख़राज, अगर खामिद फौत हो जाए औरत की इद्दत 1 साल है। अब देखो, एक आयत से 4 माह 10 दिन मालूम होती है और एक आयत से 1 साल मालूम होती है। अगर डायरेक्ट कोई बंदा कुरान की बात करे और अहादीस और मुज्तहिदीन को छोड़ दे तो वो कहेगा कुरान के अंदर तारुज है, लिहाजा मैं इस कुरान को कुरान ही नहीं मानता, क्योंकि अल्लाह कुरान करीम में फरमाते हैं वलौ कान मिन इंद गैरिल्लाह लवजरू फी इख्तिलाफन कसीरा, अगर ये अल्लाह का कलाम न हो तो इसके अंदर इख्तलाफात हो। जब इख्तलाफ आगे हैं तो पता चला अल्लाह का कुरान नहीं है, जिसे मौलवी की जुबान में कहते हैं लव आता है इंतफा सानी के लिए बवजह इंतफा अव्वल के। ये तो जहन में है ना, ये मैं जुमले दरमियान में सिर्फ बोलता रहता हूँ कि आपके जहन में है कि हमने किताबें भी पढ़ी है। ममाती प्रोपोगंडा करता है और आप उस पर तवज्जो कर लेते हैं, वो जी खतीब आदमी है, इन्होंने पता ही नहीं किताबा की होती है। मैंने कहा सुभान अल्लाह, फिर आपको परेशानी क्या है? बात समझ आ रही? जायज से तो कोई परेशान नहीं होता ना, परेशान भी होते हैं और साथ तब्दील भी फरमाते रहते हैं, और हमारे बंदे उनकी सुनते हैं और हमें नहीं सुनते, उनकी सुनने की वजह से हमारे खिलाफ एक जेन बना लेते हैं। इसलिए मैं एक जुमला कहा करता हूँ,
کسی کو سنے تو نتیجہ اور ہوتا ہے اور کسی کے بارے میں سنے تو نتیجہ اور ہوتا ہے. لوگ ہمارے بارے میں سنتے ہیں, ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ہمیں بھی سنیں. اب بات سمجھ آ گئی ہے, مسئلہ ایک ہے اور قرآن کے نصوص میں آپس میں تعارض آ گیا. اب تعارض حل تو ہوگا نا. حل ہونے کی صورت کیا ہے جو ہمارے کتب میں موجود ہے کہ 4 ماہ اور 10 دن والی آیت بعد کی ہے اور 1 سال والی آیت پہلے کی ہے. پہلے والی کو منسوخ کہتے ہیں, دوسرے والی کو ناسخ. یہ آیت منسوخ اور حکم ہے, منسوخ تلاوت نہیں. تلاوت اب بھی باقی ہے لیکن حکم اس کا ختم ہو گیا ہے. اب دیکھو مسئلہ بالکل. اور اگر یہ تعارض مجھ سے دور نہ کرے تو بتاؤ آدمی کو تعارض کا دور ہونا سمجھ کیسے آئے گا؟ آدمی تو کہے گا قرآن ہی اصلی نہیں ہے, اس لیے آیات میں تعارض آ گیا. نمبر دو, اب مسئلہ ہے آمین کا. آمین بالجہر ہو یا آمین بالسر ہو, آمین اونچی آواز سے کہیں یا آمین آہستہ. امام ترمذی رحمتہ اللہ علیہ کی خوبی یہ ہے وہ اپنی جامع ترمذی میں ایک مسئلے پر دونوں قسم کی روایتیں لاتے ہیں, دونوں قسم کی. پھر اس میں مذاہب بھی بیان کرتے ہیں اور اس میں فیصلے بھی فرماتے ہیں. حضرت امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ بہت بڑے آدمی ہیں لیکن ایک مسئلے پر ایک طرف کی روایات لاتے ہیں, وہ دو طرفہ روایت پیش نہیں کرتے. اس لیے ہم حضرات سے کہتے ہیں اگر مسئلہ دیکھنا ہو یا ترمذی دیکھو, اور اس سے بہتر یہ ہے اگر مسئلہ دیکھنا ہو تو پھر شرح عثمان الاثار یہ تہاوی شریف دیکھو. کیا دیکھو؟ تہاوی. کیوں؟ اس لیے کہ امام تہاوی رحمتہ اللہ علیہ ایک مسئلے پہ دو قسم کے نصوص بھی لاتے ہیں اور پھر اپنے مسئلے کی وجوہ ترجیح بیان فرماتے ہیں, نقلن بھی اور عقلن بھی. یعنی افسوس یہ ہے اتنی مضبوط کتاب ہماری تہاوی دورہ شریف کی ہے اور اس کے پڑھانے والے کو شیخ الحدیث بھی کوئی نہیں کہتا اور اس کے ختم کا اہتمام بھی نہیں ہوتا اور اس پر توجہ نہیں ہوتی. آپ یقین فرمائیں اگر دورہ حدیث میں تہاوی شریف وہ مقام دے دیا جائے نا جو پڑھانے میں بخاری شریف کا ہے تو دورہ حدیث سے فارغ ہونے والا طالب علم خود محسوس کرے کہ حنفیت کے دلائل کتنے مضبوط ہیں. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ تو شافی ہے نا یا حملی ہے, دونوں قول ہیں ان کے بارے میں. تاج الدین سبکی رحمہ اللہ کی رائے کہ شافی ہے اور ابن قیم اور ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی رائے ہے کہ یہ حملی ہے. اب حملی ہے شافی ہے تو اپنے مسلک پر روایات لائیں گے نا, دوسرے مسلک والی روایات وہ لاتے ہی نہیں ہیں. اور امام تہاوی رحمۃ اللہ علیہ دونوں قسم کی روایات لاتے ہیں, پھر اپنے مسلک کو نقلن اور عقلن دونوں طرح ترجیح دیتے ہیں. تو بات تو ہوئی نا. اب بتاؤ ہمیں ترجیح کس کو دینی, تہاوی شریف کو یا بخاری شریف کو؟ آپ اس کا اہتمام کریں, مدرس بنے تو اپنے مدارس میں اس کا اہتمام کریں. آپ نے درس قرآن دینا ہے تو بخاری کی بجائے آپ تہاوی کا درس دے لیں. عوام کا مزاج بنائیں, عوام کا مزاج بن جائے گا. ہم سمجھتے ہیں پورا باب کیسے سمجھائیں گے, تہاوی شریف کھولیں ایک اس کا باب رکھیں, پہلے عوام کو مسئلہ سمجھا دیں بھئی یہ مسئلہ ہے, اس پر یہ حدیثیں ہیں, یہ حدیثیں ہیں اور ان کا جواب یہ ہے. ایسا ذوق بنے گا کہ آئندہ لوگ آپ کے بیان بغیر کسی اور کے بیان سننے پر محظوظ ہی نہیں ہوگے. لیکن یہ تب ہے کہ پہلے دلائل سمجھیں اور پھر دلائل. کبھی آدمی بات شروع کر لیتا ہے اور شروع کر کے پریشان ہوتا ہے کہ میں نے شروع کی کیا ہوں, یہ نہ شروع کرتا تو اچھا تھا. آمین کے مسئلے پر جامع ترمذی میں امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ بابن ماجہ فی التامین اس کے تحت حدیث لائے. میں جو بابن پڑھتا ہوں نا, میں وہ جسے کہتے ہیں نا اقوال میں سے ایک قول کو لیتا ہوں. اس کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ باقی کی میں نفی کرتا ہوں, میں وضاحت اس لیے کرتا رہتا ہوں کہ بعض نے تازہ تازہ دورہ حدیث پڑھا ہوتا ہے کہ وہ نہ کہ میں استاد کہتے ہیں بابو ما جا, یہ کہتا ہے بابن ما جا. بابو ما جا بھی ٹھیک ہے, بابن ما جا بھی ٹھیک ہے, یہ دونوں ٹھیک ہے. امام ترمذی فرماتے ہیں اور وائل بن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دونوں روایتیں لائے. نمبر ایک فرماتے ہیں سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا آپ نے پڑھا غیر المغضوب علیہ ولا الضالین فقال آمین ومد بها صوته. ومد بها اس کا ایک معنی ہے جہر بها صوته. بات سمجھ آ گئی؟ دونوں ایک معنی کیا جہر بها صوته, مد بها صوته کے دو معنی ہیں. ایک معنی جہر بها صوته, اس سے پتا چلا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین اونچی آواز سے فرمائی ہے. دوسری روایت حضرت وائل سے ہے, کہتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قرأ غیر المغضوب علیہ ولا الضالین فقال آمین وخفض بها صوته. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آمین فرمائی اور آہستہ فرمائی. اب دیکھو ایک روایت میں اونچی آواز سے اور ایک روایت میں آہستہ, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ نہیں فرمایا کہ میں پہلے اونچی آواز سے کہتا تھا اب آہستہ ہے, پہلے آہستہ کہتا تھا اب اونچی آواز سے. فیصلہ نہیں فرمایا. تو جب ایک مسئلے میں نصوص کا تعارض ہو جائے تو یہ تعارض رفع کون کرے گا؟ مجتہد کرے گا. جب اس وقت تک آپ نصوص کا تعارض کر ہی دور کر ہی نہیں سکتے. نمبر تین مسائل منصوصہ مجملہ,
مسئلہ نص کے اندر قرآن یا حدیث میں موجود ہے لیکن واضح نہیں ہے، اجمال کے اندر ہے. سورۃ المائدہ آیت نمبر 6، یا ایھا الذین آمنوا اذا قمتم من الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الی المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الی الکعبین. مسئلہ کیا ہے؟ فاغسلوا وجوہکم، اپنے چہرے کو دھو لو. وجوہن وجہن کی جمع ہے. قرآن نے یہ تو کہا کہ وجہن کو دھو لو، لیکن وجہن کہتے کسے ہیں یہ قرآن نے وضاحت نہیں کی. اب بات سمجھ آ رہی ہے؟ چہرہ کسے کہتے ہیں؟ کان کی ایک لو سے لے کر دوسرے کان کی لو تک، ٹھوڑی کے نیچے سے لے کر سر کے پیشانی کے بالوں تک، یہ قرآن میں لکھا ہے؟ قرآن نے کتنا فرمایا؟ دھو لو وجہن، چہرے کو دھو. اب چہرہ کہتے کسے ہیں؟ اب اس پہ قرآن کے لیے مجمل ہے، اس کی تفصیل موجود نہیں. اب یہ مجتہد بتائے گا کہ وجہن کی تفصیل کیا ہے. اگر کوئی بندہ کہے جی میں نے منہ دھویا ہے اور یہ تھوڑی جگہ خشک رہ گئی ہے، اب یہ چہرہ بنتا ہے یا نہیں بنتا؟ بات سمجھ آ گئی ہے؟ چہرہ بنتا ہے یا نہیں بنتا؟ بنے گا تو ٹھیک ہے، نہیں بنے گا تو نہیں. جیسے داڑھی ہے نا، بہت سارے لوگ ہم سے پوچھتے ہیں یہ رخسار والے بال کٹوانا جائز ہے؟ بعض کہتے ہیں گردن کے بال کٹوانا جائز ہے. اب ہمیں جواب کیوں نہیں آ رہا ہوتا؟ ہمیں یہ نہیں پتا کہ داڑھی کا معنی کیا ہے. اگر داڑھی کا معنی جاتا تو جواب واضح ہے، داڑھی داڑھ سے ہے. کیسے ہے؟ داڑ. اس کا مطلب جو بال داڑھ کے اوپر ہوتے ہیں اس کو داڑھی کہتے ہیں. یہ اوپر کے بال اور نیچے کے بال یہ داڑھی کا حصہ نہیں ہے. صاف کرا لیں تب بھی ٹھیک ہے، رکھ لیں تو تب بھی ٹھیک ہے. اب داڑھی کا معنی آ گیا تو کوئی الجھن تو نہیں ہے نا، لیکن معنی نہیں آئے گا تو پھر الجھن تو ہوگی. اس لیے میں گزارش کرتا ہوں وجہن قرآن نے بیان کیا لیکن مجمل ہے اور تفصیل اس کی موجود نہیں. حدیث مبارک یہ جامع ترمذی باب ما جاء فی التسبیح فی الرکوع والسجود، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اذا رکع احدکم فقال فی رکوعہ سبحان ربی العظیم ثلاث مرات، ایک آدمی رکوع کیا اور رکوع میں تین مرتبہ کا سبحان ربی العظیم، فقد تم رکوعہ وذلک ادناہ، اس کا رکوع ہو گیا لیکن یہ سب سے ادنا صورت ہے. فاذا سجد فقال فی سجودہ سبحان ربی الاعلی ثلاث مرات فقد تم سجودہ وذلک ادناہ، تین مرتبہ سبحان ربی الاعلی رکوع میں کہا، سجدے میں کہا، سجدہ ہو گیا لیکن یہ سب سے ادنا صورت ہے. اب یہ مجمل کیسے ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تو فرمایا اگر ایک مرتبہ سبحان ربی العظیم کہا تو رکوع مکمل ہو گیا، اور اگر ایک بار بھی نہ کہا تو پھر رکوع ہوگا یا نہیں ہوگا؟ سبحان اللہ، علماء کا اختلاف شروع ہونے لگا ہے. بھائی اگر بندے نے اپنے رکوع میں ایک بار بھی سبحان ربی العظیم نہ کہا تو رکوع ہو جائے گا یا نہیں؟ سبحان ربی العظیم کو رکن تو نہیں ہے نا، کو واجب تو نہیں ہے نا، ترک سنت کا گناہ ہوگا لیکن رکوع تو ہو جائے گا نا. اب اللہ کے نبی نے مجمل بیان فرمایا، اتنا فرمایا کہ سبحان ربی العظیم تین مرتبہ کہا، اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس کا رکوع مکمل ہو گیا، بزار ادنا اور سب سے ادنا صورت ہے. اب بتاؤ ادنا تین ہے یا ادنا ایک ہے؟ ایک سے بھی ہو جاتا ہے تو پھر تین کو ادنا کیسے فرمایا؟ اب دیکھو مجمل ہو گیا نا، پورا مسئلہ واضح نہیں ہے. ہم کہتے ہیں مسئلہ نص کے اندر موجود ہوگا لیکن نص میں اجمال ہے. اب اس اجمال کی شرح تب سمجھ آئے گی جب مجتہد شرح کرے گا، جب تک نہیں شرح کرے گا تو اس اجمال کی شرح آ سکتی ہی نہیں، اس میں تقلید ہے. نمبر 4، مسائل منصوصہ محتملۃ المعانی، مسئلہ نص کے اندر موجود ہے لیکن اس نص میں کئی معنی کا احتمال ہے. اب کون سا معنی لے؟ جب تک مجتہد وضاحت نہ کرے تو اس وقت تک بندہ مسئلے کا معنی متعین کر نہیں سکتا. نمبر 1، قرآن کریم سے مثال سمجھے. سورۃ البقرہ آیت نمبر 228، بل متعلقات یتربصن بانفسہن ثلاثۃ قروء، یہ سمجھانا بہت آسان ہے چونکہ آپ نے بار بار پڑھا ہے. قروء کر ان کی جمع ہے، کر ان کا معنی حیض بھی ہے اور کر ان کا معنی طہر بھی ہے. عورت کے ماہواری کے دن بھی ہیں جنہیں حیض کہتے ہیں، عورت کے پاکی کے دن بھی جسے طہر کہتے ہیں. کر ان کے دونوں معنی ہیں. جب عورت کو طلاق ہو جائے تو تین قروء تک انتظار کرے، یعنی اس کی عدت تین قروء بنتی ہے. اب اس سے مراد تین طہر ہے یا تین حیض ہے؟ نہ قرآن کریم نے طہر فرمایا نہ قرآن کریم نے حیض فرمایا، قروء کہہ کر چھوڑ دیا. اب جب تک اس کے دو معنی میں سے ایک معنی کا تعین مجتہد نہ کرے ہم کسی معنی کا تعین نہیں کر سکتے، کیونکہ آیت کے اندر دونوں معنوں کا احتمال موجود ہے. حدیث مبارک سنیں، یہ صحیح مسلم باب طلاق الثلاث. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں
اس حدیث کی اصل شرح تو اپنے مسئلے پر آئے گی. جان بوجھ کے ہم نے اس کو اس زمن کے اندر لائے ہیں تاکہ مثال بھی سمجھ آ جائے اور مسئلہ بھی سمجھ آ جائے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کان طلاق علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و خلافت ابی بکر و سنتین من خلافت عمر طلاق الثلاث واحدتن. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تین طلاق ایک ہوتی، حضرت ابو بکر صدیق کے دور میں تین طلاق ایک ہوتی، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ابتدائی خلافت کے دو سالوں میں تین طلاق ایک ہوتی، اور بعد میں عمر رضی اللہ عنہ فیصلہ فرما دیا اب تین طلاق دو گے تو تین شمار ہوگی. غیر مقلدین کی طلاق ثلاث کے مسئلہ پہ سب سے مضبوط دلیل یہ حدیث ہے، اس سے مضبوط ان کے پاس کوئی نہیں، اور وہ شروع یہاں سے ہوتے ہیں کہ تین طلاق جی تین ہوتی ہے، حضرت عمر کا سیاسی فیصلہ تھا کہ تین طلاق دو ایک ہوتی ہے. اب اس حدیث مبارک کے کئی جوابات ہیں، وہ جوابات تین طلاق کے مسئلے پر آئیں گے. آپ ایک جواب سنیں جو میں یہاں وضاحت کرنا چاہتا ہوں. عربی زبان کے دو لفظ ہیں، نمبر ایک تاکید اور نمبر دو استناف. کتنے لفظ ہیں؟ نمبر ایک تاکید اور نمبر دو. ایک لفظ کو دو بار یا تین بار لائیں اور معنی ایک ہو اسے تاکید کہتے ہیں، اور ایک ہی لفظ کو دو یا تین بار لائیں اور ہر بار معنی الگ ہو اسے استناف کہتے ہیں. اسے کیا کہتے ہیں؟ ایک ہی لفظ کو دو بار یا تین بار کہیں اور ایک ہی معنی ہو اس کا مطلب تاکید، اور ایک لفظ کو دو یا تین بار لائیں اور ہر مرتبہ معنی الگ ہو تو اس سے مراد استناف ہوتا ہے. بات سمجھیں؟ اب میں کمرے میں بیٹھا ہوں اور ایک طالب علم میرے پاس آیا تو میں ایک خدمت پہ ساتھی کہتا ہوں ٹوپی لے کر آؤ، میں نے ٹوپی دے دی. وہ آیا میں کہ تو ٹوپی لاؤ، ایک اور طالب علم آ گیا یہ دوسری لے آئے، میں کہ تو ٹوپی لاؤ یہ ایک اور لایا، تین ہوگی. اب دیکھیں میں ٹوپی لاؤ ٹوپی لاؤ کہہ رہا ہوں نا، اور ہر مرتبہ ٹوپی لاؤ کا معنی وہ پہلی ٹوپی ہے، ہر مرتبہ الگ ٹوپی ہے. اسے کیا کہیں گے؟ استناف. بات سمجھ آ رہی؟ اسے کیا کہیں گے؟ میں اور ٹوپی نہیں کہہ رہا، صرف کہہ رہا ہوں ٹوپی لاؤ. یہ خدمت والا بندہ سمجھتا ہے کہ جب کہہ رہا ٹوپی لاؤ اس کا معنی اور ہی ہے، اس کا معنی وہی ٹوپی دوبارہ نہیں ہے، تو استناف ہوگی یا تاکید؟ استناف. اور آپ کمرے میں بیٹھے ہیں اچانک سانپ آ جائے تو بندہ کہتے ہیں یا کسی لڑکے کو بلانا سانپ آ گیا سانپ آ گیا سانپ آ گیا. کتنے سانپ آئے؟ ایک ہی ہے. تو سانپ کو تین مرتبہ کہا تو ایک ہے، اور ٹوپی تین مرتبہ کہی تو الگ الگ ہوگی نا. تو ایک لفظ کو تین بار کہیں گے اور ایک ہی معنی ہو اسے کہتے ہیں تاکید، اور ایک لفظ کو تین بار کے ہر مرتبہ الگ معنی ہو اس کا نام. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں امام نووی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں فل اصح ان معناہ انہ کان فی اول الامر اذا قال لها انت طالق انت طالق انت طالق ولم ينوي تاکیدا ولا استنافا يحكم بوقوع طلقۃ لقلۃ ارادۃ الاستناف بذلک فحمل علی الغالب الذی هو ارادۃ التاکید. امام نووی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں جب کوئی بندہ یہ کہے نا انت طالق انت طالق انت طالق، اس کے اندر دو احتمال ہیں، کہ ہر مرتبہ انت طالق کہنے سے مستقل طلاق مراد ہو اب تین ہو جائے گی، اور ہر مرتبہ انت طالق کہنے سے مستقل طلاق مراد نہ ہو بلکہ دوسری ہو تیسری بار انت طالق کہنے سے مراد تاکید ہو کہ میں نے طلاق دے دی ہے طلاق دے دی ہے طلاق دے دی ہے، جان چھوڑو میری چلی جاؤ یہاں سے، اب یہ طلاق ایک ہی دی ہے اور اسی کو پکا کرنے کے لیے طالق طالق کہہ رہے ہیں، دونوں احتمال ہیں نا. اب امام نووی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں ابتدائے اسلام میں جب یہ طلاق حکم نازل ہوا عام طور پہ بیوی کو انت طالق انت طالق کہتا تو مراد تاکید ہوتی تھی، مراد استناف نہیں ہوتا تھا، مراد تاکید تھی مراد استناف. جب استناف ہوگا تو تین مرتبہ انت طالق ان سے تین ہوگی یا ایک طلاق ہوگی؟ مراد اگر نہ مراد اگر تاکید ہوگی استناف نہیں ہوگا تو انت طالق کہنے سے تین ہوگی یا ایک ہوگی؟ امام نووی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اس وقت عمومی ماحول یہ تھا اگر تین مرتبہ انت طالق کہہ لیتے تو ارادہ تاکید کا کرتے تھے استناف کا نہیں کرتے تھے، اس عمومی ماحول کی وجہ سے تین مرتبہ انت طالق کہنے کو تین شمار کر لیا جاتا. لیکن بعد میں جب فساد زمانہ شروع ہوا انت طالق کہتے اگر ارادہ استناف کا بھی ہوتا جب بیوی جاتی نظر آتی اور پچھلی راتیں یاد آتی کہتے میرا ارادہ تو تاکید کا تھا، میرا ارادہ کس کا تھا؟ تاکید کا تھا. امام نے فرمایا نانا اب اچھی طرح کان کھول کے سن لو، اگر تم نے ارادہ تاکید کا کیا تب بھی تین ہوگی، اگر تم نے ارادہ استناف کا کیا تب بھی تاکید ہوگی. اب یہ انت طالق انت طالق میں دونوں معنوں کا احتمال موجود تھا، اب کس معنی کا
متعین کریں. فساد زمانہ ہے, لوگ تین کی نیت کر کے طلاق دیں گے اور بعد میں ایک کہہ کے جان چھڑا لیں گے. حضرت عمر نے فرمایا اب ایسا نہیں ہوگا. اس لفظ کے دو معنوں کا احتمال تھا اور مجتہد نے ایک معنی کو متعین کر دیا ہے, اب دوسرے معنی کی طرف نہیں جا سکتے. بات سمجھ آ گئی ہے؟ لیکن یہ تب ہے جب انت طالق ان انت طالق ان کہے, اور اگر انت طالق ان سلاسن کہے یا انت طالق ان سلاستن کہے اس وقت کتنی ہوگی. اب اگر یہ تاکید کا ارادہ کرے تو تب بھی تین ہونی ہے, کیونکہ لفظ سلاسہ موجود ہے نا. اور اگر ایک مجلس کی بجائے تین مجلس میں گئے, انت طالق ان تجھے طلاق چلا گیا پھر واپس آیا تو نے طلاق ہے, پھر آیا تجھے طلاق ہے, یہ جو مزے لے کر طلاقیں دے رہے ہیں, اب اس پر تین ہونی ہے یا ایک ہونی ہے؟ یہ مطلب یہ تھا ایک ہی مجلس میں انت طالق ان کے لفظ سے تین مرتبہ گئے, اس کے اندر احتمال دونوں تھے, لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک احتمال ختم کر کے دوسرے احتمال کو پکا کر دیا ہے. تو عمر نے کوئی نیا معنی نکالا یا جس معنی کا احتمال تھا اسی کو پکا کیا ہے؟ بات سمجھ آ رہی ہے؟ اس لیے ہم کہتے ہیں اگر مجلس بدل جائے تو بات الگ ہے, تین کا عدد بول دیں تو بات الگ ہے. تین کا عدد بھی نہ ہو, مجلس بھی نہ ہو, پھر دو معنوں کا احتمال تھا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں خیر کا زمانہ تھا, حضرت ابو بکر صدیق کا بالکل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی طرح ایک قسم کے خیر کا زمانہ تھا. اس اور اس بات کا خیال کیا جاتا بھئی تاکید ہے یا استناف ہے, عموماً تاکید کا ماحول تھا اس کا خیال فرما لیتے. حضرت عمر فرمایا نہیں, اب ہم اس خیال کا خیال نہیں کریں گے, اب استناف ہوگا, تم ارادہ جو بھی کرو. اب بات سمجھ آ گئی. نمبر پانچ, مسائل منصوصہ غیر متعینت الاحکام, یعنی مسئلہ نص میں موجود ہے لیکن اس مسئلے کا حکم نص میں موجود ہے نہیں. وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاسْتَادُوا, وَإِذَا حَلَلْتُمْ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا قُمْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ فَاغْسِلُوا, جب نماز کا ارادہ کرو تو اپنے چہرے کو دھو لو. یہ چہرہ دھونا فرض ہے یا سنت ہے مستحب ہے؟ بولو, فرض ہے. وَإِذَا حَلَلْتُمْ فَاسْتَادُوا, جب تم حج کے احرام سے حلال ہو جاؤ تو شکار کرو. یہ شکار کرنا فرض ہے, مستحب ہے, جائز ہے؟ مستحب ہے. پھر ہم جو شکار کیے بغیر واپس آتے ہیں تو ہم کے بغیر استحباب کے واپس آتے ہیں؟ یہ جواز بتایا. اب دیکھو ایک ہی جگہ پر امر ہے, ایک امر وجوب کے لیے, ایک امر جواز کے لیے. تو نص میں مسئلہ موجود ہے لیکن اس مسئلے کا حکم موجود ہے نہیں ہے, تو حکم کون بتائے گا؟ مجتہد بتائے گا. اب دائرہ تقلید سمجھ آ گیا. نمبر ایک مسائل اجتہادیہ, نمبر ایک مسائل اجتہادیہ. میں فوائد قیود بتا رہا تھا. تقلید کسے کہتے ہیں؟ مسائل اجتہادیہ میں غیر مجتہد کا ایسے مجتہد کے مفتی بھی مسائل کو بلا مطالبہ دلیل مان لینا جس کا مجتہد ہونا دلیل شرعی سے ثابت ہو اور اس کا مذہب اصولاً و فروعاً مدون ہو کر مقلد کے پاس تباتر کے ساتھ پہنچا ہو. میں نے صرف مسائل اجتہادی کے شک کی بات کی ہے. نمبر دو غیر مجتہد. غیر مجتہد کا مطلب کیا ہے؟ کہ تقلید مجتہد کے ذمے نہیں, تقلید غیر مجتہد کے ذمے ہے. تقلید کس کے ذمے ہے؟ غیر مجتہد کے ذمے ہے. اس سے مسئلہ خود بخود حل ہو گیا. غیر مقلد کہتے ہیں جس امام کے تم مقلد ہو وہ امام تو خود غیر مقلد ہے. کہتے ہیں وہ امام تو خود غیر مقلد ہے, ہم غیر مقلد ہوئے تو کیا ہے؟ ہم نے کہا ان کے غیر مقلد ہونے کا معنی یہ ہے کہ وہ مقلد نہیں مجتہد ہیں. تمہارے غیر مقلد ہونے کا مطلب یہ ہے کہ تم مجتہد بھی نہیں اور مقلد بھی نہیں. بات سمجھ آ رہی ہے؟ ایک بندہ امام نہیں اس کا معنی یہ ہے کہ مقتدی ہے. کیا ہے؟ مقتدی ہے. اور ایک بندہ امام نہیں اس کا معنی کہ شرارتی ہے, کبھی امام سے لڑتا ہے کبھی مقتدی سے لڑتا ہے, تمہاری حیثیت وہ ہے. ایک بندے کا معنی حاکم نہیں یعنی رعایا ہے, اور دوسرے کا مطلب حاکم نہیں, نہ حاکم نہ رعایا بلکہ باغی ہے. تو تمہارے غیر مقلد ہونے کی مثال باغی جیسی ہے, اور امام صاحب کے غیر مقلد ہونے کی مثال مجتہد جیسی, حاکم جیسی ہے. رعایا نہیں یعنی حاکم ہے, اور تم کہتے ہو رعایا نہیں یعنی باغی ہے. بات سمجھ آ رہی ہے؟ ایک آدمی حاکم ہے اور دوسرا کون ہے؟ رعایا. اور ایک بندہ رعایا نہیں تو پھر کیا ہوگا؟ حاکم ہوگا نا. اب حاکم بھی نہ ہو اور رعایا بھی نہ ہو تو وہ کون ہوگا؟ باغی. حضرت امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ غیر مقلد ہے, کیا مطلب؟ مقلد نہیں مجتہد ہے. اور تو مجتہد تو ہو نہیں پھر غیر مقلد ہو, اس کا معنی کیا؟ نہ مجتہد نہ مقلد, یہ غیر مقلد قسم یہ ہے. اور یہ غیر مقلد مجتہد ہو اور مقلد نہ ہو. امام صاحب کے غیر مقلد ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ مقلد نہیں بلکہ مجتہد ہے. ظاہر جو مجتہد ہوگا وہ تو غیر مقلد ہی ہوگا نا,
بازیہ نشین ہو گئی، ایک آدمی حاکم ہے اور دوسرا رعایا، ایک بندہ حاکم بھی نہ ہو اور کہ میں رعایا بھی نہیں ہوں، وہ کون ہے؟ باغی ہے. ایک بندہ امام ہے اور دوسرا کون ہے؟ مقتدی. ایک بندہ امام تو نہ ہے اور کہ میں مقتدی بھی نہیں ہوں، تو یہ کون ہے؟ شرارتی. یہ کون ہے؟ شرارتی. کبھی امام سے کہتا ہے تیری نہیں ہوتی، کبھی مقتدی سے کہتا ہے تیری نہیں ہوتی. مقتدی کو امام سے لڑا رہا ہے، امام کو مقتدی سے لڑا رہا ہے، مقتدی کو مقتدی سے لڑا رہا ہے. تو تمہاری مثال شرارتی اور باغیوں والی ہے، اور امام صاحب کی مثال حاکم اور امام والی ہے. بات سمجھ آ گئی ہے؟ مسائل اجتہادیہ میں غیر مجتہد یہ تقلید کرے گا کس کی؟ مجتہد کی. میں ایسے کہہ رہا تھا کہ مسئلہ حل ہو گیا، آگے آئے گا. میں سندھ کے دورے پر تھا کہ غیر مقلد بیان کے بعد مجھے ملا اور مجھے کہتا ہے میں نے سوال کرنا ہے. میں نے کہا جی کریں. اس نے کہا اچھا یہ بتائیں تقلید کرنا واجب ہے؟ میں نے کہا جی واجب ہے. تقلید نہ کریں تو پھر؟ میں نے کہا گناہ ہوتا ہے. تو جس امام کو تم مقلد امام ابو حنیفہ وہ تو تقلید نہیں کرتے تھے؟ میں نے کہا نہیں کرتے تھے. ان کو گناہ نہیں ہوتا؟ میں نے کہا ان کو گناہ نہیں ہوتا تھا. لو جی ہم تقلید نہ کریں تو گناہ ہے اور وہ تقلید نہ کرے تو کوئی گناہ نہیں ہے، یہ کیسی تم نے تقسیم کر رکھی ہے؟ میں نے کہا آپ یہ بتاؤ کہ ہر انسان پہ نبی کا کلمہ پڑھنا فرض ہے؟ اس نے کہا جی ہاں. میں نے کہا بتاؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس نبی کا کلمہ پڑھا ہے؟ کہتا ہے کسی کا بھی نہیں. تو میں نے کہا پھر مسلمان ہے؟ کہتا ہے جی ہاں. میں نے کہا کلمہ کیوں نہیں پڑھا؟ کہتا ہے وہ تو خود نبی ہیں، وہ کسی کا کلمہ کیوں پڑھیں گے؟ میں نے کہا اچھا دوسرا مسئلہ بتاؤ، باجماعت نماز پڑھنا ضروری ہے؟ کہتا ہے جی ہاں. میں نے کہا نہ پڑھے تو پھر؟ کہتا ہے گناہ ہوتا ہے. میں نے کہا باجماعت کا مطلب کیا ہے؟ کہتا ہے چند بندے امام کے پیچھے کھڑے ہوں اور نماز پڑھ لیں، اس کا نام باجماعت ہے. میں نے کہا اچھا تمہارا امام بے جماعت پڑھتا ہے اور تم نماز باجماعت پڑھتے ہو؟ تمہارا امام بے جماعت پڑھتا ہے اور تم باجماعت، کیا مطلب؟ میں نے کہا مطلب یہ ہے کہ تم تو امام کے پیچھے ہو، تمہارا امام کس امام کے پیچھے ہے؟ اب وہ فوراً کہنے لگا بات سمجھ آ رہی ہے. میں نے کہا باجماعت نماز کا مطلب کیا ہے؟ اس نے کہا باجماعت کا معنی کہ چند لوگ امام کے پیچھے کھڑے ہوں اور نماز پڑھے، یہ باجماعت ہوتی ہے. میں نے کہا تمہارا امام بے جماعت پڑھتا ہے، وہ تو کسی امام کے پیچھے نہیں ہے، اور تم باجماعت پر تم امام کے پیچھے ہو. کہتا جی وہ تو خود امام ہے، وہ کسی کے پیچھے کھڑا ہو کر نماز کیوں پڑھے گا؟ میں نے کہا جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کسی کا کلمہ نہیں پڑھتے، خود نبی ہے، اور جس طرح امام کسی کے پیچھے نماز نہیں پڑھتا وہ خود امام ہے. امام ابو حنیفہ کسی کی تقلید نہیں کرتے کیونکہ وہ خود امام ہے. نہ سمجھا کیونکہ وہ خود امام ہے. بات اچھی طرح حل ہوگی نا. میں بتا رہا تھا کہ مسائل اجتہادیہ میں تقلید کون کرے گا؟ بولو. غیر مجتہد تقلید کرے گا مجتہد کی. ایک معاملہ مجتہد کا اور ایک معاملہ ہے غیر مجتہد کا. اچھا پھر مجھے وہ کہنے لگا یہ بتائیں امام تو اور بھی کئی ہیں. میں نے پہلے کہا تھا نا کہ مسئلے کو مثال کی صورت میں عوام کو سمجھانا سیکھے، مثال کی صورت میں عوام کو سمجھانا سیکھے. یہ بات سمجھ آ گئی؟ بے اگر تقلید کرنا گناہ نہیں، تقلید نہ کرنا گناہ ہے، تو تمہارے امام کس کی تقلید کرتے ہیں؟ کسی کے بھی نہیں، ان کو گناہ نہیں ہوتا. میں نے کہا بالکل گناہ نہیں ہوتا. دونوں مثالیں ذہن نشین فرما لیں. اللہ کے نبی نے کلمہ کس کا پڑھا؟ کہتا ہے کسی کا بھی نہیں. میں نے کہا کیوں نہیں پڑھا؟ کہتا ہے وہ تو خود نبی ہے. امام کسی کے پیچھے جماعت میں کھڑا ہوتا ہے؟ کہتا ہے جی نہیں. کیوں؟ وہ خود امام ہے. میں نے کہا جس طرح نبی کسی اور نبی کا کلمہ نہیں پڑھتا، خود نبی ہے. امام نماز میں کسی اور کے پیچھے کھڑا نہیں ہوتا کیونکہ خود امام ہے. امام ابو حنیفہ کسی کی تقلید نہیں کرتے کیونکہ خود مجتہد ہے. مجھے کہتا ہے امام تو اور بھی بہت ہے، امام شافعی، امام مالک، امام احمد، امام عزائی، امام سوری، امام سفر، کتنے امام ہیں، تم ان کو چھوڑ کر ان کی تقلید کیوں کرتے ہو؟ میں نے کہا یہاں خیر پور میرس میں بہت ساری مسئلے ہیں، تو وہاں چھوڑ کر یہاں جمعہ کیوں پڑتا ہے؟ کہتا ہے وہ مسئلے چھوٹی ہیں اور یہ مسئلے بڑی ہے. میں نے کہا وہ امام چھوٹے ہیں اور یہ امام بڑے ہیں. تو مجھے کہتا ہے سائیں آپ مثال دیتے ہیں، دلیل نہیں دیتے. میں نے کہا تیرا مولوی آئے گا تو دلیل دیں گے، تو جیسے جاہل کو مثال دیں گے. تیرا مولوی آئے گا تو پھر دلیل دیں گے اور تو جیسے جاہل کو مثال دیں گے. مولویوں کو دلیل سے قائل کرتے ہیں اور جاہل کو مثالوں سے قائل کرتے ہیں. اللہ ہم سب کو بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. قاضی بزاوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں سورہ فاتحہ چار چیزوں پر مشتمل ہے: حمد باری تعالی، تعبد بالامر بالنہی، وعدہ اور وعید. آپ فرماتے ہیں دو چیز مشتمل ہے، کیا فرق ہے؟ میں نے ایک بات فرمائی ہے. سورۃ فاتحہ کی تشریح بہت لمبی ہے، یہ تو میں نے خلاصے کا خلاصہ بیان فرمایا ہے. بات سمجھے؟ خلاصے کا خلاصہ بیان فرمایا. ایک ہے خلاصہ، ہے کہ خلاصے کا خلاصہ. میں نے تو پہلے آپ سے کہا نا، میں ساری تفصیل میں تو بات نہیں کر رہا. امام قاضی بزاوی نے خلاصہ بیان کیا اور میں نے خلاصے کا خلاصہ. استاد جی تقلید کی اہمیت میں آ کے جب تقلید والا مزاج بن جائے تو اتحاد ممکن ہے. تو سوال ہے اگر امت کسی بات کا مزاج بنا لے
مثلا کسی گناہ کا مزاج بنا لے تو بھی اتحاد ہو جائے گا اس میں تقلید کی. جو بات میں نے کی ہے نا آپ اس پر مثال دیں, جب میں وہ چھیڑوں گا تو آپ اس پہ مثال دینا. میں نے آپ سے کہا آپ نے فائل پڑھی ہے, میری بات نہیں سنی. یہ کوئی بات میں نے آپ سے بتائی ہے, جو اس نے فائل میں بات پڑھی ہے نا اس پہ چٹ لکھ دی ہے, اور جو میں نے کی ہے اس پہ چٹ نہیں لکھ رہے. جب میں یہ مسئلہ فائدہ اہمیت بتاؤں گا نا پھر اہمیت کی شرح بھی کروں گا, شرح کرنے کے بعد پھر آپ کا اشکال باقی نہیں رہے گا. اس لیے کہتے ہیں جو فائل جس نے بنائی ہوتی ہے نا وہ دوسرا بندہ فائل پڑھ کے سمجھنا چاہے تو نہیں سمجھ سکتا, فائل والے سے فائل سمجھے تو پھر فائل سمجھ آتی ہے. اس میں تو اشارے ہی ہوتے ہیں, پوری تفصیلات تو نہیں ہوتی. ہدایہ کتاب الاشرما میں لفظ خمر احناف کے نزدیک التخمر سے مشتق ہے نہ کہ مخامرت العقل سے. نیز اس میں فرمایا کہ خمر نشہ کی علت سے معلوم نہیں, بلکہ اگر نشہ کسی کو نہ بھی کرے تب بھی حرام ہوگا. اس کی بات آپ صاحب ہدایہ کی سمجھیں. صاحب ہدایہ فرمانا چاہتے ہیں کہ خمر کی کئی اقسام ہیں, ان میں ایک خمر وہ ہے جو انگور کا ہوتا ہے اور کھجور کا ہوتا ہے. کھجور اور انگور کا جو خمر ہے اس میں علت مخامرت العقل نہیں ہے, اس میں تخمیری ہے. نشہ آئے تب بھی حرام ہے, نشہ نہ آئے تب بھی حرام ہے. اور کھجور اور انگور کے علاوہ جو خمر ہوتے ہیں اس میں نشہ آئے تو حرام ہوتا ہے, نہ نشہ آئے تو نہیں حرام ہوتا. یہ ہدایہ کی پوری بات ہے. اب سمجھ آ گئی کیا عقائد میں تقلید ہوتی ہے؟ میں نے آپ کے ٹائم پر بات ختم کر دی ہے, پھر آپ نے پریشان ہونے کی دیکھو 9 بجے ہم نے کھانا کھا تھا, آپ نے 9:30 بجا دیے, میں تو 10:30 بھی چلوں گا, مجھے کیا فرق پڑتا ہے, اگلا سبق وقت پہ ہونا ہے, ابھی چلیں گے. دیکھیں عقائد میں دو چیزیں ہوتی ہیں, ہم عقائد میں تقلید کرتے ہیں. اس تقلید کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اگر عقائد کسی سے نہ سمجھتے تو ہمیں عقیدہ سمجھنا آتا, یہ ہے تقلید کا مطلب. بات سمجھ آ رہی ہے؟ عقائد میں تقلید کا مطلب کیا ہے؟ اگر عقیدہ ہم کسی سے نہ سنتے تو ہمیں سمجھ میں نہ آتا. اب جتنی عوام عقائد اختیار کرتی ہے یہ خود قرآن پڑھتی ہے یا آپ کے درس سے سیکھتی ہے؟ یہ تقلید کا معنی. اب بات سمجھ آئی؟ اور جب ہم کہتے ہیں عقائد میں تقلید نہیں ہے, اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ عقائد کوئی اجتہادی مسئلہ نہیں ہے کہ جس میں تقلید کی حاجت ہو. اور جب کہتے ہیں عقائد میں تقلید ہے, اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ جب تک کسی سے عقیدہ نہ سمجھے سمجھ میں نہیں آتا. اس لیے جب کہتے ہیں تقلید ہوتی ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے, اور جب کہتے ہیں تقلید نہیں ہوتی تو وہ بھی ٹھیک ہے. بات سمجھ آ گئی ہے؟ اب دسترخوان لگا, آپ کھانا کھا لیں, اور 9:30 بجے آپ یہاں پہنچ جائیں. ٹھیک 9:30 سبق شروع ہونا ہے انشاءاللہ.